نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله مولانا العظيم محترم المقام صاحبزادہ صوفی محمد جاوید اختر صاحب محترم صاحبزادہ محمد شاہد اختر صاحب جملہ قائدین مرکزی جماعت اہل سنت برطانیہ و اوورسیز جملہ علماء کرام مشائخ عظام خواتین و حضرات اور آج اس عظیم الشان کانفرنس کے تمام شرکا سامعین و سامعات ناظرین و ناظرات اور مستفیدین و مستفیدات اللہ رب العزت کا شکر بجا لانے کے بعد اور حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں ہدیہ درود و سلام نیاز مندانہ طریق سے پیش کرنے کے بعد میں مرکزی جماعت اہل سنت کے تمام قائدین کو صمیم قلب سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اس عظیم الشان کانفرنس کے انعقاد پر اور اتنا عظیم الشان اجتماع اور ہجوم عاشقان رسول کا غلامان مصطفیٰ کا اور طالبان علم کا اور ساتھ ہی جامع مسجد گھمکول شریف کی پوری انتظامیہ کو ان کی انتظامیہ کے مرکزی صدر صاحب کو صاحبزادگان کو آئمہ و خطباء کو اور جملہ متعلقین کو مبارکباد پیش کرتا ہوں جن کی مرکز اور یہ جگہ ہمیشہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے عشق و محبت اور آپ کی عظمت و حرمت کے عقیدے کے فروغ کے لیے اور اسلامی تعلیمات کی اشاعت کے لیے یہ جگہ ہمیشہ کھلی رہتی ہے اللہ رب العزت آپ سب پہ بے حساب برکتیں رحمتیں نازل فرمائے آج کی یہ کانفرنس تاجدار ختم نبوت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شان رحمت للعالمین پر ہے ایک نقطہ ہے جو میرے ذہن میں اس عنوان سے آیا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے دو شانوں کا جامع بنایا ہے ایک شان بدء نبوت شان بدء نبوت نبوت کی ابتدا کرنے والے بھی آقا علیہ السلام اور ایک شان ختم رسالت تو آقا علیہ السلام تاجدار بدء نبوت بھی ہیں اور تاجدار ختم رسالت بھی ہے اگر آپ کی شان بدء نبوت کی تاجداری پر اگر انشراء صدر ہو تو عقیدہ صحیحہ ثابت ہو جاتا ہے اور اگر آپ کی تاجداری جو ختم رسالت پر ہے اس پر صحیح ہو عقیدہ تو عقیدہ باطلہ کا قلع کما ہو جاتا ہے اور کتنی خوبصورت بات ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان ختم نبوت و رسالت کو عنوان رحمت للعالمین کا دیا اور آج یہی ہماری گفتگو کا اور کانفرنس کا موضوع ہے بلا تمہید میں موضوع کی طرف آتا ہوں تاکہ جتنا وقت دستیاب ہے ہم ضروری بات اس موضوع پر کر سکیں قرآن مجید کی آیہ کریمہ کی تلاوت کی گئی جو آپ ہر وقت سنتے ہیں سورہ انبیاء کی آیت نمبر 107 ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ اور اے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو نہیں بھیجا
مگر تمام عالموں اور دنیاؤں اور کائناتوں کے لیے سراسر رحمت بنا کر. یہ جو آیہ کریمہ ہے اس میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو فرمایا گیا ہے رحمتن للعالمین, رحمتن للعالمین. کیا معنی ہے اس کا؟ سارے تمام جہانوں کے لیے حضور علیہ السلام کو رحمت بنا کر. اس لفظ کا اطلاق, معنوی اطلاق رحمتن کا, چار طریقے سے ہو سکتا ہے. لفظ رحمتن منصوب کے طور پہ واقع ہوا ہے, زبر آئی ہے نا, دو زبریں ہیں منصوبہ. یا تو یہ منصوب جو واقع ہوا ہے مفعول لہو کے لیے, اس لحاظ سے اگر قبول کیا جائے تو اس کا معنی بنتا ہے کہ ہم نے اے حبیب آپ کو تمام جہانوں کے لیے اپنی, اللہ پاک فرما رہے ہیں, میری اپنی رحمت کا واحد ذریعہ اور وسیلہ بنا کے بھیجا. لأجل الرحمة, آپ کو اس لیے بھیجا ہے کہ کائناتوں میں, عالموں میں, دنیاؤں میں جس کو بھی میری رحمت ملے آپ کے ذریعہ اور وسیلہ سے ملے. آپ کو رحمت کا ذریعہ بنا کے بھیجا ہے, رحمت کا ذریعہ اور وسیلہ بنا کے بھیجا ہے. صحیح بخاری اور مسلم میں متفق علیہ حدیث اس کی تائید کرتی ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا انما انا قاسم واللہ یعطی, اور دوسری روایت میں فرمایا انما انا قاسم واللہ معطی, اور ایک روایت میں فرمایا اللہ هو المعطی وانما انا قاسم, کہ بے شک عطا کرنے والا اللہ ہے, عطا اللہ کرتا ہے, مگر تقسیم صرف میں کرتا ہوں. انما کلمہ حصر ہے, تو انما انا قاسم ان کا مطلب ہے کہ اس میں تو کوئی شک نہیں کہ عطا اللہ کرتا ہے, مگر تقسیم صرف میں کرنے والا ہوں. آگے جس کسی کو بھی مزید رحمت کا حصہ ملتا ہے, خزانہ علم و معرفت کا حصہ ملتا ہے, میری عطا ملتی ہے, وہ حضور علیہ السلام کی تقسیم سے ملتی ہے, اسی میں سے حصہ پاتا ہے. تو پہلا تو اس کا معنی بنتا ہے لأجل الرحمہ, کہ اللہ کی جو رحمت ہے وہ لوگوں تک پہنچانے اور پہنچنے کا ذریعہ اور وسیلہ بنا کے بھیجا ہے, ایک معنی. اس کا ایک معنی یوں بھی ہو سکتا ہے کہ رحمت للعالمین یہ حال پر منصوب واقع ہوا ہے, اور اس میں پھر مبالغہ ہے, اس کو بعد میں لیتا ہوں. اس کا معنی ہم یہ لیتے ہیں کہ یہ بھی حذف مضاف کے طور پہ آیا ہے, حذف مضاف کے طور پر, یعنی اے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, اے ذا رحمت للعالمین. یہ حذف مضاف کے طور پہ لیں آپ, یہ ایسے ایسے لفظ آئیں گے تو ان کو چھوڑ دیں, اصل بات کو سمجھ لیں. یہ علماء کے لیے کچھ چیزیں ہوتی ہیں. تو اس کا دوسرا مطلب یہ ہوا کہ اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کو ساری کائنات کے لیے صاحب رحمت بنا کے بھیجا ہے, تمام جہانوں کے لیے ذا رحمت, صاحب رحمت بنا کے بھیجا. تھوڑا تھوڑا فرق ہے, اور پہلے معنی میں تھا کہ آپ کو اللہ نے اپنی رحمت کا واحد وسیلہ اور ذریعہ بنا کے بھیجا, دوسرا معنی بنتا ہے کہ اللہ نے آپ کو صاحب رحمت بنا کے بھیجا, پوزیسر آف مرسی,
اور پہلا معنی تھا the sole means of mercy for all worlds. You have been sent as the sole means of mercy. So if anybody can get any part of the mercy of Almighty Allah, he is bound to get through you. Nobody can attain mercy of Almighty Allah except through you. Aur dusra maana hai, you are the only possessor of the mercy. That's why we say you are the merciful for the whole universe. To tamam kainaton ke liye sahib e rehmat bana ke bheja. Iska phir ek teesra maana banta hai, wo ye ke rahiman ke maana mein, rahmatan ay rahiman, aapko sare jahanon par rehmat farmane wala bana ke bheja hai. Aap sab pe rehm farmane wale hain. Usme tha possessor of mercy, now he becomes merciful and compassionate for the all worlds. Rehmat farmane wala bana ke bheja hai. اور چوتھا معنی اس کا ہے کہ اگر منصوب حال پر واقع ہو, جو میں ذکر کرنے لگا تھا تو میں نے کہا میں بعد میں کرتا ہوں. حال پر جس کا منصوب ہونا حال پر ہے اور اس میں مبالغہ پھر واقع ہو جاتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ اللہ رب العزت نے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, آپ کی ذات کو, آپ کے وجود کو, آپ کی شخصیت کو, آپ کی ذات کو ہی رحمت بنا کے بھیجا ہے. یعنی اگر کوئی جاننا چاہے کہ رحمت کیا ہے, اللہ کی رحمت کیا ہے, کہاں ہے, اللہ کی رحمت ہے نا, رحمتی وسعت کل شے, میری رحمت ہر شے پہ وسیع ہے, اللہ الرحمن الرحیم ہے, دنیا میں بھی رحمت فرمانے والا, آخرت پہ بھی رحمت فرمانے والا, اگر کوئی جاننا چاہے کہ وہ اللہ کی رحمت کیا ہے, میں اس کو دیکھنا چاہتا ہوں, اس کو سمجھنا چاہتا ہوں, اس کی ایمبوڈیمنٹ کیا ہے, ایمبوڈیمنٹ آف ڈیوائن اللہ از مرسی, تو فرمایا وہ جو اللہ کی رحمت ہے محبوب, آپ کا وجود ہی کل رحمت ہے میرے. یعنی اللہ کی رحمت آپ کے وجود کے سوا ہے ہی نہیں ہے. تو آپ اللہ رب العزت کی ساری رحمت کی ایمبوڈیمنٹ, یو آر دا ایمبوڈیمنٹ آف اللہ از مرسی, آپ اللہ کی رحمت کی متشکل ہیں, اللہ کی رحمت کی شکل ہے, اللہ کی رحمت کی صورت ہے. تو آپ کے وجود کو جب وجود کہا تو یہ ہے آپ کا جسم بھی رحمت ہے, آپ کی روح بھی رحمت ہے, آپ کا قلب اطہر بھی رحمت ہے, آپ کی عقل و دماغ بھی رحمت ہے, آپ کا نفس اطہر بھی رحمت ہے, آپ کا جسم مبارک, اعصاب اور گوشت اور استخوان ہڈیاں مبارک, وہ بھی رحمت ہے, جسم اطہر کا خون بھی رحمت ہے, آپ کے موئے مبارک بھی رحمت ہے, آپ کے کپڑے اور جوڑے بھی رحمت ہے, آپ کی حرکات و سکنات بھی رحمت ہے, آپ کا کلام بھی رحمت ہے, آپ کا سکوت بھی رحمت ہے, آپ کا کسی سے خفا ہونا بھی رحمت ہے, کسی سے راضی ہونا بھی رحمت ہے, آپ کا حیات ظاہری زندگی میں رہنا بھی رحمت ہے, وصال فرما جانا بھی رحمت ہے, آپ کا مدینے اور مکہ کی گلیوں میں چلنا پھرنا بھی رحمت ہے, گنبد خضرا کے نیچے آرام فرمانا بھی رحمت ہے, آپ کا آنا بھی رحمت ہے اور آپ کا جانا بھی رحمت ہے, اور آپ کا جا کر بھی یہیں رہنا بھی رحمت ہے, اور کائنات میں ہونا بھی رحمت ہے, اور قیامت کے دن بھی رحمت ہے, قبر میں ایمان والوں کو دکھائی دینا بھی رحمت ہے. رحمتن للعالمین, ہم نے آپ کو آپ کے وجود کو ہی رحمت بنا دیا ہے. یعنی آپ نفس رحمت حضور ہیں, نفس رحمت حضور ہیں. یہ چار معنی بیان کیے نا, اس میں سے جو چوتھا معنی ہے جس کی وجہ سے میں نے اس کو ذرا بعد میں کر لیا تھا, آج کی گفتگو سائنٹیفک موضوع کی طرف جانے سے پہلے جو بنیاد رکھنی ہے وہ چوتھے معنی پہ رکھیں گے کہ آقا علیہ السلام نفس رحمت ہے. پھر اس کو انشاءاللہ آگے ہم
بیان کریں گے. اب یہ جو معنی, یہ تو نحوی طریقے سے ہم نے بیان کر دیے چار معنی, اور اس میں سے آخری معنی یہ لیا. اس معنی کی تائید آقا علیہ السلام نے خود فرمائی ہے, باقی معنی کی بھی فرمائی ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں, امام حاکم نے مستدرک میں حدیث صحیح روایت کی ہے, امام ذہبی نے اس کو تصدیق توثیق کی ہے, بزار نے اور طبرانی نے بھی رجال صحیح کے ساتھ روایت کی. آقا علیہ السلام نے فرمایا, یا ایھا الناس انما انا رحمت مہداتم. فرمایا, اے لوگو, اے بنی نوع انسان. اب انما ایک کلمہ حصر ہے, علم بلاغت, علم معانی, علم بیان, علم بدی, اور بلاغت کو جاننے والے علماء جانتے ہیں کہ حصر کی قسمیں ہوتی ہیں. کبھی حصر موصوف کا صفت پہ ہوتا ہے, کبھی صفت کا موصوف پہ ہوتا ہے, اقسام ہوتی ہیں. آپ اس کو سادہ طریقے سے یوں سمجھ لیں کہ آقا علیہ السلام نے یہ نہیں فرمایا یا ایھا الناس انا رحمت مہدات, فرمایا انما انا رحمت مہدات. تو یہاں حصر موصوف کا صفت پر بھی ہے اور صفت کا موصوف پر بھی ہے, دونوں حصر ہیں. معنی اس کا یہ ہے کہ فرمایا, لوگوں, اگر تم جاننا چاہتے ہو, تم اگر مجھے معلوم کرنا چاہتے ہو کہ میں کون ہوں اور میں کیا ہوں, حصر دو طریقے سے ہے نا, ایک موصوف کا صفت پہ, صفت کا موصوف پر. میں دونوں طریق سے معنی بیان کرتا ہوں. اگر مجھے جاننا چاہتے ہو کہ میں کون ہوں, آقا علیہ السلام فرما رہے ہیں, اے لوگو, میری معرفت چاہتے ہو کہ میں کون ہوں, میں کیا ہوں, تو فرمایا انما, اور کچھ نہیں ہوں, وہی ہوں, صرف وہی جو آگے بتانے والا ہوں. اور یہ حدیث پاک کا اسلوب جو انما ہے کلمہ حصر کے ساتھ, یہی اسلوب قرآن مجید کی آیت کا ہے. وہاں فرمایا وما ارسلناک الا, جب وما نفی کے کلمہ کے بعد جب الا آئے تو یہی معنی ہو جاتا ہے. یہ ایک لفظ کی شکل میں ہے, وہ ایک جملے کی شکل میں ہے, معنی ایک ہو جاتا ہے. قرآن کا بھی یہی کلام. فرمایا کہ تم جاننا چاہتی ہو کہ میں کیا ہوں, میری حقیقت کیا ہے, تو فرمایا میری حقیقت اس کے سوا اور کچھ نہیں, اس کی میری حقیقت اس کے سوا اور کچھ نہیں. تم نے سن رکھا ہے نا کہ اللہ الرحمن الرحیم ہے اور اس کی رحمت بڑی وسیع ہے کائنات کی ہر شے پر, تو اللہ کی رحمت کا نام سن رکھا ہے نا. جی ہاں, آقا, سن رکھا ہے. فرمایا وہ جو رحمت ہے, میرا پوچھتے ہو میں کون ہوں, بس وہ رحمت میں ہی ہوں. بس بیٹا, بس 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 ہو گیا. انما نہ لگتا تو معنی ہوتا وہ رحمت میں ہوں, اگر انما نہ لگتا. اب انما لگا کے معنی بن گیا کہ رحمت میں ہی ہوں. یعنی اور دائیں بائیں اگر کہیں جاؤ اور رحمت کا وجود کہیں تلاش کرنے لگو تو نہیں, وہ سارا پا رحمت میں ہی ہوں. اب جس میں جس قدر رحمت کا عکس پاؤ گے اس کو مجھ ہی سے ملا ہے. انما انا قاسم, مجھ ہی سے ملا ہے. اور مہداتن ہدیہ سے ہے. اب اس میں کیا فرمایا آقا نے, مہداتن فرمایا کہ یہ رحمت, میں سراپا رحمت ہوں, اللہ کی رحمت میں ہی ہوں, یہ میں نے اٹین نہیں کی ایفرٹس کے ساتھ, یہ ایکوائرڈ نہیں ہے یہ سٹیٹس. یہ ریاضت کر کے, مجاہدے کر کے, نفل پڑھ کے, عبادت کر کے, محنت کر کر کے, اپنے اخلاق حسنہ کو بڑھا بڑھا کر اس مرتبے تک نہیں پہنچا کہ میں سراپا رحمت حق بن گیا ہوں. نہیں, اس طرح نہیں بنا. مہداتن, میری ولادت اسی شان کے ساتھ ہوئی, میں آیا ہی اسی شان کے ساتھ. یعنی یہ ایکوائرڈ نہیں ہے, یہ گفٹڈ ہے. اس نے, رب نے بنایا ہی مجھے ایسے ہے, رب نے بنایا ہی ایسے ہے. یہ مہداتن کا معنی ہے. تو یعنی میں نے اچیو نہیں کیا یہ سٹیٹس, دس از ہاؤ آئی واز میڈ.
This is how my personality has been constituted. ये एक माना हो गया कि मैं रहमत पूछते हो कि मैं क्या हूं तो मैं सरासर रहमत हूं और दूसरा माना ये तो मैं क्या हूं और दूसरे हसर के दूसरे एंगल से देखें तो पूछते ये सवाल बनता है कि अल्लाह की रहमत क्या है बहुत सुनते हैं अल्लाह की रहमत वो रहमान और रहीम तो उसकी रहमत कहां है फरमाया उसकी रहमत को देखना चाहते हो मुझे देखो उसकी रहमत मैं हूं मैं ही रहमत हूं और उसकी रहमत मैं ही हूं तो किसी के लिए आकल इस्लाम के सिवा किसी और जगह से रहमत पाने की जगह नहीं बची तो ये हदीस पाक ने इसकी ताईद की इसके बाद आगे इरशाद फरमाया अब यही जो قرآن مجید کی آیہ کریمہ کی تفسیر اس حدیث پاک سے کی اب اس کی تائید پھر ایک اور آیہ کریمہ سے ہوتی کہ یہ منصوب حال پر واقع ہوا ہے رحمتن للعالمین تو مطلب ہے میں نفس رحمت ہوں قرآن مجید سے تائید کیسے ارشاد فرمایا ان نبی اولا بالمؤمنین من انفسهم اب یہاں اشارہ ان نبیوں کی بات ہو رہی ہے نہ حضور کے دین کا ذکر ہے نہ تعلیمات کا نہ افکار کا وہ سب رحمت ہی رحمت ہے مگر یہاں اس آیت کا موضوع حضور علیہ السلام کی ذات اقدس ہے his person فرمایا ان نبیوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو نبی کی ذات ہے آپ دیکھتے ہیں نا جن کا نام ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ نبی اولا بالمومنین من انفسهم مومنوں کی جانوں سے بھی مومنوں کی جانوں سے بھی زیادہ قریب ہے جانوں سے بھی زیادہ قریب ہے اب جان سے زیادہ قریب تو کوئی نہیں ہوتا جان سے زیادہ قریب تو کوئی نہیں ہوتا قربان جائیں دیکھئے مخلوق کو بات سمجھا رہا ہے نا اللہ تو مخلوق کو سمجھانے کے لیے ان کے مرتبے کے مطابق بات کی اس نے قریب ہونے کی بات اس طرح کی جب اپنا ذکر کیا اپنا کہ میں بھی قریب ہوں تو فرمایا نحن اقرب الیہ من حبل الورید ہم تمہاری شاہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہیں میں ایک بات کہنے لگا ہوں فتوہ کوئی نہ لگائے اور اگر کسی کا فتوہ لگانے کا جی کرے تو وہ ہم تو اس سے متاثر نہیں ہوں گے اس فتوے کا اثر ہمیں تو پڑے گا نہیں صرف یہ کہ اگر بات پسند آ جائے تو لے جائیں نہ پسند آئے تو واپس چھوڑ جائیں اپنے ذوق کی بات کر رہا ہوں مگر قرآنی بات ہے فرمایا نحن اقرب الیہ من حبل الورید ہم جو بندہ ہے اس کی شاہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہے اور محبوب کا ذکر کیا یہ ہیں پیار کے انداز یہ محبت کے انداز ہیں جو چھپائے نہیں جاتے اپنا ذکر کیا تو فرمایا میں تمہاری شاہ رگ سے بھی قریب ہوں اب شاہ رگ یہ ہے شاہ رگ جسم کا حصہ ہے ایک آرٹری ہے بڑی خون کی نالی ہے آرٹا تو شاہ رگ اس کی نیچر فیزیکل ہے جسم کا ایک حصہ ہے جس میں سے خون دل سے جاتا ہے اور آگے پھیلتا ہے اس کو فرمایا تمہاری شاہ رگ سے قریب ہوں اور محبوب کا ذکر کیا محبوبوں کا ایسا ہی ذکر کیا جاتا ہے محبوب کا ذکر کیا تو نہیں فرمایا شاہ رگ سے قریب ہے چونکہ شاہ رگ کا پھر بھی تھوڑا سا فاصلہ ہوتا ہے محبوب کا ذکر کیا تو فرمایا میرا محبوب تمہاری جانوں سے بھی قریب ہے کچھ سمجھ آئی ہے بات کی میں اس کی مزید شرح نہیں کرنا چاہتا بس آپ پہ چھوڑتا ہوں کوئی عقل میں آئی ہے اپنا قریب ہونا بیان کیا کہ میں تمہاری شاہ رگ سے بھی قریب ہوں شاہ رگ ایک یعنی ایک بڑی آرٹری بڑی شریان ہے جب آپ کاٹتے ہیں ذبح کرتے ہیں تو شاہ رگ کو کاٹتے ہیں نا تو بکرا تڑپ تڑپ کے ختم ہوتا ہے تو شاہ رگ کٹ بھی جائے تو مرنے میں وقت لگتا ہے
इसलिए मैंने पहले कर दिया था, फतवा फतवा कोई ना लगाए, सौदा पसंद आए ले जाए, नहीं तो छोड़ जाए, हमारा हमारे पास बड़े गाहक हैं, किसी और को बेच देंगे। शहरग कट जाए तो मरने में कुछ देर लगती है, आप हर रोज बकरे और लेले को देखते हैं, काटता है जब शहरग को तो खून का फवारा फूटता है, तो वो आप देखते हैं ना, बकरा तड़पता तड़पता फिर ठंडा होता है, काटते रहते हैं लोग, दहशतगर्द काटते हैं बंदे की, तो बंदा तड़प तड़प के ठंडा खत्म होता है, ये शहरग है। और इधर है जान, कभी ऐसा भी सुना कि जान निकले तो बंदा उसके बाद एक सेकंड भी जिंदा रहे या तड़पे, जान निकल जाए तो बंदा तो खत्म हो जाता है। शहरग कटे तो बंदा मरने में कुछ वक्त लेता है, शहरग कटे तो मरने में कुछ वक्त लेता है, और अगर जान निकल जाए तो लगता है कुछ वक्त मरने में। भाई जान निकलने का नाम ही मरना है, जान निकलने का नाम ही मरना है, जान निकल गई तो मर गया, शहरग कट गई तो मरने में कुछ वक्त लगा। तो जिक्र फरमाया हम तुम्हारी शहरग से भी करीब हैं, अपने ही भी फरमाया अकरबू, ज्यादा करीब हैं। अब वो कहाँ कितना करीब है आगे जिक्र नहीं किया, वो छोड़ दिया, और महबूब का जिक्र किया, फरमाया मेरा महबूब तुम्हारी जानों से भी ज्यादा करीब है, जानों से भी ज्यादा करीब है। मतलब ये हुआ कि जिस तरह जान निकल जाए तो तुम जिंदा नहीं रहते, जिंदा रहने का इम्कान ही नहीं रहता, इस तरह मेरे महबूब से दूर हो गए या उनकी रहमत से मारूम हो गए तो सारी कायनात ही जिंदा नहीं रहेगी, ये जो कायनात सारी में जिंदगी है वो भी मेरे महबूब के सबब से, और मोमिन की जो ईमान की जिंदगी है वो मेरे महबूब की वजह से है। जान निकले तो वक्त नहीं लगता, तो मेरा महबूब तुम्हारी जानों से भी ज्यादा करीब है। इसका मतलब ये हुआ कि गोया जान ही हुजूर के इर्द गिर्द घूमती है और ईमान ही आका के इर्द गिर्द घूमता है, ईमान भी आका के इर्द गिर्द घूमता है, तो हुजूर की रहमत और कुर्बत और इनायत के बगैर न जान है मोमिन की न ईमान है। तो और ये कुर्बत रहमत किसकी फरमाए, अन नबी, जो ये नबी की जात की शान है। लोग तो ऐसे एक कल्चर था है, ऐसे मुनाजरों में लगे रहते हैं, कहाँ हैं कहाँ नहीं है, क्या भाई वहाँ यहाँ कहाँ यहाँ जहाँ का तज़किरा ही नहीं, वजूद ही नहीं है, न कहाँ न वहाँ न यहाँ न चुनी न चुना, उसका तज़किरा नहीं। फरमाया तुम्हारी जानों से भी ज़्यादा करीब भी हैं और महबूब भी हैं, अजीज भी हैं। फिर आकल इस्लाम ने एक और मुकाम पर हदीस पाक, ये कुरान मजीद में फिर हदीस में, ये सही मुस्लिम की रिवायत है, हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला की रिवायत, आकल इस्लाम ने फरमाया अना औला बिकुल मोमिन मिन नफ्सिही, मैं हर मोमिन की जान से ज़्यादा करीब हूँ। आकल इस्लाम ने फरमाया हर मोमिन की जान से ज़्यादा करीब। फिर हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, और ये मुत्तफ़क़ अलैह हदीस है, और लफ्ज़ बोल पढ़ रहा हूँ सही बुखारी के, सही बुखारी के। आकल इस्लाम ने फरमाया मा मिन मोमिन इल्ला व अना औला बिही फिद दुनिया वल आखिरा। आकल इस्लाम ने फरमाया कोई मोमिन ना है ना हो सकता है मगर मैं, ये कि मैं उसके ज़्यादा करीब, ये आगे वहाँ था औला बिकुल मोमिन मिन नफ्सिही और अन्नबी औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसहिम, अब लफ्ज़ अनफुस का नहीं बल्कि फरमाया अना औला बिही फिद दुनिया वल आखिरा, दुनिया में भी मैं उस मोमिन के करीब तर हूँ और आखिरत में भी सबसे करीब तर हूँ, जिसके करीब मैं नहीं हूँ वो मोमिन ही नहीं हो सकता। अब यहाँ अकीदे की एक फरा एक ब्रांच वाजे हो गई, बाज़ लोग पूछना चाहते हैं हुजूर कहाँ हैं कहाँ नहीं हैं, कितना करीब हैं कितना नहीं है। भाई जो मोमिन हैं वो जहाँ भी है हुजूर उसके साथ हैं, फिर मैं अना औला बिकुल मोमिन
وَمَا مِن مُؤْمِنٍ إِلَّا وَأَنَا أُولَى بِهِ, اور جو مومن نہیں وہ بشک جتنا بھی سمجھ لے کہ حضور نہیں ہیں, یہاں نہیں ہیں, وہاں نہیں ہیں, میرے قریب نہیں, وہ اس کا حق ہے جو چاہے کہتا پھرے, اس کے لیے کھلی چھٹی. جو مومن ہے وہ نہیں کہہ سکتا کہ حضور یہاں ہیں وہاں نہیں, یا وہاں ہیں اور یہ. آقا علیہ السلام نے وہاں یہاں کے فرق کو کاٹ دیا, ختم کر کے فرما دیا الا وانا اولا بہی فی الدنیا والآخرہ, یہاں بھی میں پاس ساتھ ہوں اور آخرت میں بھی ساتھ ہوں. یہ ہے رحمت للعالمین, یہ ہے حضور کی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس کے بعد یہی معنی جو حضور نفس رحمت ہیں, یہ متفق علیہ حدیث آ گئی بخاری مسلم کی. اب پھر اس کی تائید قرآن مجید سے. قرآن مجید نے ایک بڑی نفیس بات فرمائی, ہر بات نفیس ہے قرآن مجید کی, مگر یہ نقطہ سمجھنے والا ہے. ارشاد فرمایا اللہ رب العزت نے یہ سورہ الانفال میں آیت نمبر 32 اور 33, اس کو توجہ سے ذہن نشین کر لیں. اللہ پاک نے فرمایا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. اللہ پاک نے فرمایا لوگوں, دو صورتیں ایسی ہیں, ان دو میں سے کوئی ایک چیز ہو جائے تو میرا عذاب وہاں نہیں ہوتا, عذاب اٹھ جاتا ہے. اور یہ یاد رکھ لیں, اگر رحمت ہو تو وہاں عذاب نہیں ہوگا, عذاب ہو تو وہاں رحمت نہیں ہوگی. دو میں سے ایک شے ہو سکتی ہے, سمجھ آ رہی ہے نا؟ اگر اللہ نے فیصلہ کر لیا کہ یہاں عذاب ہوگا تو اس کا مطلب ہے وہاں اب رحمت اٹھ گئی تو عذاب ہوگا, اور اگر رحمت آ گئی تو عذاب اٹھ جائے گا. عذاب اور رحمت اکٹھے نہیں ہو سکتے. جب یہ چیز آپ کے ذہن میں بیٹھ گئی, اب آیت کریمہ کی طرف توجہ کریں. فرمایا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ. اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تعالیٰ کی یہ شان ہی نہیں ہے, اور اللہ کا یہ طریقہ ہی نہیں ہے, اسے زیب ہی نہیں دیتا, اس کا یہ منشا ہی نہیں ہے. اللہ کی شان نہیں کہ جن لوگوں میں آپ بھی ہوں اور وہاں اللہ کا عذاب بھی آئے, جن میں آپ ہوں وہاں اللہ کا عذاب آئے. اور عذاب کا جو عکس ہے اس کا الٹ, وہ ہے رحمت. رحمت ہوگی تو عذاب اٹھ جائے گا, اگر عذاب آئے گا تو رحمت اٹھا لی جائے گی. تو عذاب کے بالمقابل حضور کی ذات کا ذکر کر کے اللہ پاک نے اعلان کر دیا میرے محبوب, میری رحمت آپ کا وجود ہے, یا میری رحمت ہوگی یا میرا عذاب ہوگا. اگر عذاب ہوگا میرا تو رحمت اٹھا لوں گا, اور اگر رحمت ہوگی تو عذاب اٹھا لوں گا. تو فرمایا اگر آپ موجود ہوں ان میں تو اللہ عذاب نہیں کرتا. اور دوسری اسی آیت میں اگلا جملہ فرمایا اسی طرح اگر لوگ مجھ سے معافی مانگ رہے ہوں, استغفار کر رہے ہوں, تو تب بھی عذاب نہیں کرتا. استغفار کر رہے ہوں, توبہ کریں, استغفار کریں, مجھ سے معافی کے طلبگار ہوں, تو تب بھی عذاب نہیں کرتا. اب یہ آیت کریمہ پہلے تو ذہن میں رکھ لیں کہ یہ صحیح بخاری کتاب التفسیر میں ہے. یہ اس کا شان نزول یہ ہے کہ ابو جہل نے, کفار و مشرکین مکہ نے اور بطور خاص ابو جہل نے یہ کہا کہ اے اللہ, اگر یہ تیرا رسول سچ ہے جو بات کہتے ہیں یہ سچ ہے, تو ہم پر پتھروں کی بارش فرما, ہم پر پتھروں کی بارش کر, ہم پر عذاب کر, آسمان سے عذاب نازل کر, یا کوئی دردناک عذاب لے آ اگر ہم جھوٹے ہیں اور تیرا نبی جو کہتا ہے سچ ہے. اور آقا علیہ السلام موجود ہیں اور وہ اشارہ کر کے کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ سچا ہے تو ہم پہ عذاب لا. اس کے اس کہنے کے جواب میں یہ آیت کریمہ نازل ہوئی. یہ صحیح بخاری کتاب التفسیر سورۃ الانفال اور یہی باب ہے, اور صحیح مسلم کتاب صفات المنافقین, پھر آگے یہ باب قول تعالی, متفق علیہ حدیث.
تو آگے جب اس نے کہا کہ اگر یہ سچا ہے اور ہم جھوٹے ہیں تو ہم پہ عذاب اتار, ابو جہل کے اس قول پر اللہ پاک نے جبرائیل امین کو بھیجا کہ یہ آیت اتار دو. اس نے کہا خبیث میرا محبوب نہ ہوتا تو تمہیں خبر لگ جاتی, میرا قاعدہ یہ, میری یہ شان نہیں ہے, میری رحمت اور میری محبت کی یہ غیرت گوارا نہیں کرتی کہ میرا محبوب جس جگہ جن میں رہ رہا ہو محبوب بھی رہے, وہ میری رحمت ہے, اور وہاں عذاب بھی اتاروں. اس لیے وہ جو پہلی امتوں پر عذاب اترتے تھے نا, نبیوں کے ہوتے ہوئے, انبیاء کے ہوتے ہوئے, پتھروں کی بارش ہوئی, چہرے مسخ ہو گئے, یہ ہو گیا, وہ عذاب مؤخر کر دیا محبوب کی خاطر. تو اس جہت سے دشمنوں اور کفار و مشرکین کے لیے بھی رحمت ہو گئے آقا علیہ السلام, رحمت للعالمین جو ہیں تو اس میں کفار و مشرکین بھی آتے ہیں, ان کے لیے بھی رحمت ہو گئے کہ وہ جو فوری عذاب اترتے تھے آقا علیہ السلام کی وجہ سے, ان منکرین سے وہ بھی اٹھ گئے, مؤخر کر دیے. یہاں دو باتیں توجہ طلب ہیں. اللہ پاک نے دو باتیں, دو چیزیں بتائیں جن کی وجہ سے اللہ عذاب اٹھا لیتا ہے. دو باتیں بتائیں, ایک استغفار بتایا اور ایک آقا علیہ السلام کا وجود, وجود مبارک. استغفار ہے اللہ سے مانگنا. اب یہ بڑی توجہ کرنے والی بات, استغفار ہے اللہ سے معافی مانگنا, اور انت فیہم کیا ہے, آقا سے جڑ جانا, یا آقا کا موجود ہونا, وہ ہے حضور کا وجود اقدس. استغفار ہے اللہ سے معافی مانگنا, اللہ سے مانگنا. اس اللہ سے معافی مانگیں تو تب بھی عذاب اٹھا لیتا ہے, آقا علیہ السلام موجود ہوں تو تب بھی عذاب, یہ رحمت ہے آقا کی. اب چاہیے تو یہ تھا نا, اگر عقل, ہماری عقل, ہمارا فکر, ہماری سوچیں, ہمارے عقیدے جو مادیت زدہ عقیدے ہیں, اگر یہ یہاں آیت کو بناتے تو چاہیے تو یہ تھا کہ وہم یستغفرون کے حصے کو پہلے لایا جاتا, کہ جو مجھ سے معافی مانگیں استغفار کریں, یہ عبادت ہے نا استغفار کرنا, اللہ کا ذکر ہے, اللہ کی عبادت ہے. جو مجھ سے مانگیں ان پر عذاب اٹھا لیتا ہوں, اور جن میں آپ موجود ہوں ان سے بھی اٹھا لیتا ہوں. ترتیب یہ نہیں رکھی, حضور کے وجود کے باعث جو عذاب اٹھتا ہے اس کا ذکر پہلے کیا, اور اپنی بارگاہ میں استغفار کرنے والوں سے عذاب کے اٹھنے کا ذکر بعد میں کیا. یوں نہیں فرمایا کہ جو مجھ سے استغفار کرتے, معافی مانگتے ہیں ان سے عذاب اٹھا لیتا ہوں, اور جن میں آپ موجود ہوں ان سے بھی اٹھا لیتا ہوں. جب دوسرے بات پہ لائیں بھی تو وہ ثانی ہو جاتا ہے, اولاً و ثانیاً, پہلے یوں اور پھر یوں. لیکن نہیں, یوں فرمایا محبوب آپ جہاں موجود ہوں عذاب اٹھا لیتا ہوں, اور جو مجھ سے معافی مانگے ان سے بھی اٹھا لیتا ہوں. استغفار کو بعد میں رکھا, وجود مصطفیٰ کو پہلے رکھا. تو آقا علیہ السلام کے وجود کی برکت ہر عبادت سے بلند ہے, ہر عبادت سے بلند ہے, ہر عمل سے بلند ہے, استغفار سے بلند ہے, ذکر سے بلند ہے, سجود و رکوع سے بلند ہے. ہر عمل اے عبادت جس سے اللہ کی رحمت ملتی اور عذاب اٹھتا ہے اس سے کہیں مقدم حضور کا وجود ہے. صلی اللہ علیہ وسلم. یہ بات سمجھ آئی نا, حضور کا وجود مقدم ہے, نماز سے بھی مقدم ہے. اس لیے تو حضرت عبی بن کعب تھے اور دیگر صحابی, ان کو ابو سعید المعلیٰ, نماز پڑھ رہے ہیں, آپ کو کسی کام کے لیے ضرورت پڑی, آپ نے بلایا, پوچھا آواز فوری کیوں نہیں دی, عرض کیا یا رسول اللہ نماز پڑھ رہا تھا تو میں فارغ ہوتے ہی حاضر ہو گیا ہوں. فرمایا تم نے اللہ کا حکم نہیں سنا کہ اللہ اور اس کا رسول جب بلائے جواب دیا کرو. مطلب یہ ہے کہ حضور کے بلانے پر لبیک کہنا نماز سے بھی مقدم ہے. اس لیے نماز کے برتن میں حضور پر, حضور کی آل پر سلام, درود و سلام رکھا ہے. جیسے برتن میں دودھ رکھتے ہیں نا آپ, تو برتن کی اہمیت ہے مگر دودھ سنبھالنے کے لیے برتن ہوتا ہے, تو نماز کے برتن میں حضور کے درود و سلام کا دودھ رکھا ہے. تو استغفار سے بھی مقدم, اس لیے استغفار سے جو اللہ کی بخشش و رحمت ملتی ہے, آقا علیہ السلام کے وجود سے بخشش و رحمت اس بخشش و رحمت سے قوی تر ہے, قوی تر ہے. اچھا آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اتنی بڑی بات ایسے میں نے کہہ دی,
یہ میرا استنباط ہے, میرا تفسیر ہے, آپ کے ذہن میں آ سکتا ہے, کوئی پابندی تو نہیں ہے نا. یہ میں نے جو اتنی بڑی بات کی اس کی تائید خود قرآن کرتا ہے. یہ جو میں نے موازنہ کیا نا, اس موازنے کا بھی بیان قرآن میں ہے. سورہ النصر پڑھیے, اس کی آخری آیت, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اذا جاء نصر اللہ والفتح, ہے نا. اب آخری آیت پہ آ جائیے, فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان, اونچا پڑھیے, انہ کان توابا, انہ, فرمایا اللہ کی تسبیح کرو, اس کی حمد بیان کرو اور اس سے استغفار کرو, اللہ سے استغفار کرو, معافی مانگو. تو جب معافی مانگو گے تو انہ کان توابا, اللہ پاک بہت بخشنے والا ہے, بہت بخشنے والا تواب ہے. اس آیت کو اب ذہن میں رکھ لیں ذرا, ایک سائڈ پہ ایسے رکھ لیا. اب اس کی دوسری طرف ذہن کے سامنے ہی ایک اور آیت پڑھتا ہوں, اس کو لکھ لیں ذہن کی تختی پر, دونوں کو سامنے رکھیں. ادھر فرمایا مجھ سے معافی مانگو, جو معافی مانگے گا, میری حمد و تسبیح کرے گا, عبادت کرے گا, تو میں بڑا بخشنے والا ہوں. اب دوسری آیت فرمایا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, ولو انہم اذ ظلموا انفسہم جاؤوک فاستغفر اللہ واستغفر لهم الرسول لوجد اللہ توابا رحیما. اگر میرے محبوب کی بارگاہ میں آ جاؤ ظلم کر کے اور یہاں آ کے معافی مانگ لو میرے محبوب کی بارگاہ میں, تو لوجد اللہ توابا رحیما, تو یقیناً اللہ کو بڑا بخشنے والا اور بڑا رحم فرمانے والا پائیں گے. جہاں صرف اللہ سے استغفار تھا وہاں فرمایا بڑا بخشنے والا پائیں گے, جہاں حضور کی بارگاہ میں آ گئے وہاں توابن کے ساتھ رحیمن لگا دیا, فرمایا صرف بخشنے والا نہیں بے حساب رحمت کرنے والا بھی پائیں گے. جس نے اللہ سے معافی مانگی اس کے لیے صرف بخشنے والا, جو مصطفیٰ کے در پہ آ گیا اس کے لیے بخشنے والا بھی رحم فرمانے والا بھی, اس کے لیے ڈبل کر دیا تواب الرحیم, اور جو صرف مجھ سے معافی مانگے اس کے لیے تواب. تو یہ فرق ایسے ہی رکھا ہے یا کوئی حقیقت میں فرق ہے؟ جی, جو عقیدہ آپ آقا علیہ السلام کی بارگاہ اور نسبت کے ساتھ رکھتے ہیں اس پر فخر کیا کریں, کوئی کمزوری نہیں ہے, بہت بہت طاقتور عقیدہ ہے اور سچا عقیدہ ہے. کانفیڈینس رکھا کریں اپنے اندر, سارا قرآن اس عقیدے کی تائید میں, کل حدیث نبوی اس عقیدہ کی تائید میں ہے. آپ نے بات فرق سمجھ لیا نا, جو اللہ سے طلب کرے معافی اس کے لیے تواب ہے, جو حضور کی بارگاہ میں آ کے کرے اس کے لیے تواب بھی ہے اور رحیم بھی ہے. یہ سمجھ آ گیا نقطہ. اب انہی دو آیتوں میں ایک نقطہ اور ہے, اسلوب دیکھیے. اسلوب کیا ہے؟ اللہ سے معافی مانگی, استغفار کیا, فسبح بحمد ربک واستغفر, معافی مانگی, حمد و تسبیح کی, عبادت کی, تو فرمایا انہ کان توابا, بے شک وہ بڑا بخشنے والا ہے. اس میں بخشنے کا وعدہ نہیں کیا, جو مجھ سے معافی مانگے, ذرا لفظ سنی اللہ پاک, فرمایا جو آ کے معافی مانگے بے شک اللہ بڑا بخشنے والا ہے. اب اس میں ہے کہیں وعدہ, کوئی کمٹمنٹ, کوئی پرومس؟ اللہ بڑا بخشنے والا ہے, کیا معنی؟ جس کو چاہے بخش دے, جس کو چاہے نہ بخشے رد کر دے. تو استغفار کرنے والوں کے لیے فرمایا اللہ بڑا بخشنے والا ہے, اس میں کمٹمنٹ نہیں ہے. سمجھ آ گئی نا؟ اب آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں آنے والوں کے لیے سنیے کیا فرماتا ہے. فرمایا جو میرے مصطفیٰ کی بارگاہ میں آ کے مانگے معافی, لوجد اللہ تواب الرحیم, وہ لوگ اگر میرے مصطفیٰ کی بارگاہ میں آئیں تو وہ اللہ کو پا لیں گے, بڑا بخشنے والا, بڑی رحمت فرمانے والا, پا لیں گے. وجد اللہ, پا لیں گے, یعنی میں ایسا کر کے رہوں گا اور تمہیں نظر آ جائے گا کہ بخش دیا. اور اس پر لام تاکید کے لیے لگا دی کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا, میرے محبوب کے در پہ آ جائے اور میں اس کو بخش نہ دوں. نہیں, بخشش بھی دوں گا, رحمت بھی دوں گا, وعدہ ہے. نعرہ رسالت,
उधर सिर्फ अपना बख्शने वाला होना, ये शान बयान कर दी है। क्या मतलब? जो मुस्तहिक होगा उसकी अपनी मर्जी है अल्लाह की, शान बयान कर दी। इधर शान नहीं बयान की सिर्फ, इधर वादा कर दिया, और वादा भी ताकीदी कि हो नहीं सकता कि बख्शो ना और रहमत से झोलियाँ ना भर दूँ। ये फ़र्क कुरान मजीद ने बयान कर दिया ना। तो मैंने जो पहले वजाहत की थी तो ऐसे ही कर दी थी या कुरान से की थी कि इस्तिग़फ़ार से जो रहमत मिलती है वो कम है, जो वजूद मुस्तफ़ा से के ज़रिए मिलती है वो ज़्यादा। इसलिए रहमतुल्लिलआलमीन हुजूर के वजूद को करार दिया है। इसके बाद अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फिर इरशाद फरमाया, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिलआलमीन। बस ये नुक्ता करके इसके दो एक, तो फिर हम मॉडर्न एस्पेक्ट पे आ जाते, तक इतना हिस्सा भी मिल जाए। यहाँ गौर करें, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिलआलमीन, तमाम जहानों के लिए रहमत बनाया। ये जो के लिए है, ये अरबी में, अरबी लुगत के और नहव के और इल्म सर्फ के और इल्म नहव के और इल्म लुगत के माहरीन जानते हैं कि ये बात दो तरीके से कही जा सकती है और जायज़ है। रहमतन बिल आलमीन भी कहा जा सकता था, रहमतन लिल आलमीन भी कहा जा सकता था। दोनों का माना यही होता, जहानों के लिए रहमत बना के भेजा, मगर रहमतन बिल आलमीन नहीं फरमाया। क्या? बिल आलमीन नहीं फरमाया, बल्कि रहमतन लिल आलमीन फरमाया। इसमें फ़र्क क्या है, ये फ़र्क समझने वाला। ये अरबी लुगत की ये मेरे पास है, ये मुग़निल लबीब है, और इस तरह और भी किताब इब्ने शाम अंसारी की जो लुगत की बड़ी बड़ी इल्म लुगत की किताबें हैं, जो इल्म सर्फ और इल्म नहफ जिससे कवायद निकले हैं, ये कायदे की बात है। और वो ये कि जो बा अगर लग जाए रहमतन बिल आलमीन फरमाते तो उसका नतीजा क्या होता, और बा इसलिए नहीं लगाया, उसकी जगह लाम लगाई लिल आलमीन, तो फ़र्क क्या है? बा अगर लगे तो याद रख लें, कलमाए बा, हर्फ बा जो है ये 12 मुख्तलिफ मानी के लिए इस्तेमाल होता है। बा अगर लगे तो मुख्तलिफ माना है इसके 12 हैं, उनमें से कोई माना यहाँ इस्तेमाल नहीं होता। जो माना बन सकता है वो ये 11वां माना है, और वो माना यहाँ सादिर आता है कि अगर बा लगता, वमा अरसलना कइल्ला रहमतन बिल आलमीन अगर लगता तो ये तबईद के लिए इस्तेमाल होता है, बादियत इसका मत। और ये चीज़ साबित की, बयान की असमई ने, फ़ारसी ने, और इब्ने मालिक ने, कुतबी ने, कूफियों ने, नहव और लुगत के और सर्फ के माँ जो आइम्मा हैं सारे, उन सारों ने बयान किया। और वो कहते हैं कि अगर बा लगे कहाँ तो उसका मतलब सारों के लिए, कुल पर इतलाक नहीं होता, कुल में से बाज़ पर इतलाक होता है। बाज़ के लिए साबित होती है वो चीज़, और बाज़ उसमें से महरूम रह जाते हैं, खारिज रह जाते हैं। अगर बा लगता तो कुल कुल्लियत ना होता उससे साबित, बाज़ होते। फरमाया जैसे ऐनन यशरबु बिहा इबादुल्लाह, ये वो चश्मा है कि अल्लाह के कुछ बंदे उसमें से पियेंगे या उसमें से कुछ पियेंगे, बेहा इबादुल्लाह के। इसी तरह कुरान मजीद ने कहा, वमसहू बिरऊसिकुम, वुजू के दौरान अपने सरों का मसा करो, सरों का, चूंकि लफ्ज़ बा लग गया, वमसहू बिरऊसिकुम, बे लग गया ना, तो अब बा लगने का मतलब यह है कि अब सारे सर पर मसा करना फ़र्ज नहीं है, उसके थोड़े हिस्से पर अगर कर लिया तो वो उससे भी हुक्म पूरा हो गया, काफ़ी है। क्योंकि बा लग जाए तो बाज़ से बात साबित हो, पूरी हो जाती, बाज़ पर सादिर आता, चंद एक पर। अब अगर
وَمَا أَرْسَلْنَا كَيْلَّا رَحْمَةً بِالْعَالَمِينَ فرماتے اللہ پاک, تو اس کا مطلب ہوتا کہ سارے جہانوں میں سے بعضوں کے لیے رحمت ہیں اور بعضوں کے لیے نہیں, جو مستحق ہیں ان کے لیے رحمت ہیں, جو مستحق نہیں ان کے لیے رحمت نہیں, ڈیزرونگس کے لیے آپ کی مرسی ہے اور جو ڈیزرونگ نہیں ہے ان کے لیے نہیں ہے. تو کچھ اس میں سے آؤسٹ ہو جاتے, ایکسکلوڈ ہو جاتے, ڈپرائیو ہو جاتے, کچھ کے لیے آقا علیہ السلام کی رحمت ہوتی. با نہیں لگایا. لام کا مطلب کیا ہے؟ لام کا جو حرف ہے یہ 22 معنی کے لیے آتا ہے, 22 کے لیے. یہاں جو معنی یہاں پورے ہوتے ہیں وہ تین ہیں, مگر تین میں بھی بیسیکلی دو ہیں. ایک استحقاق کے لیے آتا ہے, استحقاق کے لیے, اور ایک تملیک یا شبہ تملیک کے لیے. تملیک مالک بنانا, استحقاق مستحق ہونا. لام اب فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, با نہ لگا کر, بالعالمین نہ کہہ کر یہ واضح کر دیا کہ آپ سارے جہانوں کے ہر فرد کے لیے رحمت ہیں, ہر شے کے لیے رحمت ہیں, ہر ذرے کے لیے رحمت ہیں, ہر جنس کے لیے رحمت ہیں, ہر نوع کے لیے رحمت ہیں, ہر قسم کے لیے رحمت ہیں. آقا علیہ السلام انسانوں کے لیے رحمت, فرشتوں کے لیے رحمت, جنات کے لیے رحمت, نباتات کے لیے رحمت, جمادات کے لیے رحمت, حیوانات کے لیے رحمت, ہواؤں کے لیے رحمت, خلا کے لیے رحمت, چاند سورج ستاروں کے لیے رحمت, ہر ذی شعور اور غیر ذی شعور کے لیے رحمت, مومنوں کے لیے رحمت, کافروں کے لیے رحمت, ہر ایک کے لیے رحمت ہے. یہ للعالمین کا مطلب ہے. کوئی کائنات کی کوئی شے حضور کی رحمت سے خارج ہی نہیں ہے. اور اب لام کا مطلب کیا ہے؟ لام ہے استحقاق کے لیے. جیسے قرآن مجید نے کہا ویل للمطففین, یا فرمایا لہم فی الدنیا خزی, ایسا کرنے والوں کے لیے جہنم ہے, ایسا کفر کرنے والوں کے لیے ہلاکت ہے, شرمساری ہے, تباہی ہے, ایسا کرنے والوں کے لیے دوزخ ہے. یعنی وہ اس عمل کے بعد دوزخ کے مستحق ہیں. اب آقا علیہ السلام کے لیے فرمایا کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, عالمین کے لیے رحمت بنا کے بھیجا, تو لام استحقاق کے لیے. مطلب یہ کہ میرے محبوب آپ آئے, یہ بات بڑی اہم ہے, آپ آئے بھلے کوئی میری رحمت کا مستحق تھا یا نہ تھا, آپ نے ہر ایک کو مستحق بنا دیا. اگر میں فرما دیتا اللہ پاک, اگر میں فرما دیتا رحمتم بالعالمین تو آپ کا کمال نہ رہتا, پھر مانا ہوتا جو میری رحمت کا مستحق ہے اس کے لیے آپ رحمت ہیں, جو مستحق نہیں اس کے لیے رحمت نہیں. پھر رحمت اس کو استحقاق کی وجہ سے ملتی, آپ کی وجہ سے نہیں. اب رحمتن للعالمین کا مطلب ہے میرے محبوب آپ نہ ہوتے تو میں تقسیم کرتا, جو مستحق ہوتا اس کو رحمت ملتی, جو مستحق نہ ہوتا اسے رحمت نہ دیتا. محبوب آپ آ گئے, اب استحقاق اور عدم استحقاق کا فرق مٹ گیا, کوئی مستحق ہے وہ بھی آپ کی رحمت کے پل رہا ہے, جو مستحق نہیں وہ بھی آپ کی رحمت پہ پل رہا ہے. آپ نے ہر ایک کو اس کے استحقاق کے بغیر ہر ایک کو مستحق بنا دیا. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ساری کائنات کو حضور کی رحمت کا مستحق بنا دیا. کتنا بڑا احسان ہے آقا کا. یہ رحمت للعالمین کا معنی. اب اس کا دوسرا معنی لام تملیک کے لیے. دو ہی معنی, 22 میں سے دو معنی ہی صرف یہاں استعمال ہو سکتے, باقی 20 معنی یہاں اطلاق نہیں ہوتا. استحقاق سمجھ گئے, اور تملیک کا معنی کسی کو مالک بنانا. اب مالک بنانے کا مطلب کیا؟ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, ملک دے دینا. محبوب آپ چونکہ نفس رحمت اور ساری رحمت ہی میری آپ ہیں, لہذا آپ آئے تو آپ نے کائنات کی ملک میں میری رحمت دے دی. اب ملک دینے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اگر کسی کی ملکیت میں کوئی گھر آ جائے, مکان دے دیں, پراپرٹی دے دیں, پیسہ دے دیں, تو ملک کا مطلب تملیک کا ہوتا ہے کہ احساس تحفظ پیدا ہو جاتا ہے. شادی ہوتی ہے نا, بیوی کہتی ہے مہر لکھ دو, گھر میری ملک میں دے دو. ملک میں کوئی شے مل جائے تو اس سے احساس حفاظت پیدا ہو جاتا ہے کہ میں پروٹیکٹڈ ہوں,
میری حفاظت ہے, خطرات چل چل جاتے ہیں. تو میرے محبوب آپ رحمتن للعالمین کا مطلب یہ ہے کہ آپ آئے اور کائنات کو آپ نے ایسی رحمت کی ملکیت دی کہ ساری کائنات آپ کی وجہ سے اس کو احساس تحفظ مل گیا. کائنات میں ہر شے کو حفاظت کا احساس مل گیا, امان کا احساس مل گیا کہ ہاں کوئی ہے ہمارے اوپر حفاظت کرنے والا, کوئی ہے ہمیں عذاب سے بچانے والا, کوئی ہے. عذاب کی ڈگری جب قیامت کے دن سنا دی جائے گی تب بھی پکڑ کے نکال کے جنت میں لے جانے والا. صحیح بخاری اور مسلم میں متفقہ حدیث, ایک نہیں درجن حدیث ہیں بخاری مسلم میں درجن. ہمارے عقیدے کا کوئی گوشہ بخاری مسلم سے باہر نہیں ہے, نہ قرآن سے باہر. احساس اتنا دے دیا کہ ساتھ ایک تو قیامت تو جب آئے گی سو آئے گی, ملک بنا کے احساس اتنا تحفظ کا دے دیا کہ قیامت تو جب آئے گی سو آئے گی. آقا علیہ السلام پہلے ہی فرما رہے ہیں نہ بندے مرے ہیں ابھی اور نہ قیامت کے دن اٹھے ہیں, وہ واقعہ بعد میں ہوگا. تو پہلے فرما دیا کہ یوں ہوگا کہ قیامت کے دن اپنے اپنے اعمال کے باعث جو دوزخ میں جانے والے ہیں اللہ ان کو دوزخ میں بھیج دے گا, وہ دوزخ میں چلے جائیں گے. میں سجدہ کروں گا اور میرا مالک میرا رب مجھے کہے گا محبوب سر اٹھا, ارفع رأسا قل تسمع, اٹھا بول کیا چاہتا ہے, جو مانگے گا عطا کیا جائے گا, شفاعت کر. تو میں کہوں گا میرے مولا یہ میری امت ہے دوزخ میں تو نے بھیج دی, دوزخ میں بھیج دی, ان کو جنت میں بھیج دی. یہ احساس تحفظ ہے, اس کا اطلاع کر رہا ہوں دوزخ میں بھیج دی ہے. تو اللہ پاک فرمائیں گے جا میرے محبوب جن کے اندر یہاں رتی بھی ایمان ایک ذرہ برابر بھی ایمان ہے ان کو فرمایا جا فاخرج, ان کو دوزخ سے نکال کے جنت میں لے جا, دوزخ سے نکال کے. فذهب فاخرج, خود جائیے اور دوزخ سے نکال کے جنت بھیج دیجئے. پھر میں سجدہ کروں گا, فرمائے گا اب پھر مانگیے محبوب کیا چاہتے ہیں. باری تعالیٰ کچھ اور بھی رہ گئے, فرمایا جن کے اندر رائی کے آدھا رائی کے دانے برابر ایمان ہیں ان کو بھی لے جائیں اور خود جائیں اور نکال کے لے جائیں. پھر سجدہ کروں گا محبوب اب کیا, باری تعالیٰ اس سے بھی کم ہے. حتیٰ کہ اللہ فرمائے گا فمن کان فیہم ادنا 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 مثقال ذرۃ من الایمان, ایک رائی کے دانے سے بھی کم, اس سے بھی کم, اس سے بھی کم, اس سے بھی کم ایمان ہے اس کو بھی نکال کے لے جا. اور حکم بار بار ہوگا خود جا اور نکال کے لے جا, نکال کے لے جا. یہ کیوں فرمایا جا رہا خود نکال کے لے جا؟ حکم کر سکتا ہے کہ چلو میرے محبوب کی رضا ہے یہ, جاؤ جہنم سے نکل کے فرشتوں ان کو بھیج دو, یہ بھی نہیں فرمایا فرشتوں بھیج دو. حکم فرمایا نکالیں گے فرشتے مگر محبوب سر پہ کھڑا ہو, خود نکال کے لے جا. کیوں؟ تاکہ ایسا نہ ہو نا کہ محبوب دوزخ سے نکالوں آپ کی خاطر اور وہاں جا کر کوئی یہ نہ کہے کہ میرے اعمال مجھے جنت میں لے آئے اور میری فلاں چیز جنت میں لے آئی, میں نے حج اتنے کیے تھے, عمرے اتنے کیے تھے, زکاتیں دی تھیں, تبلیغ بہت کی تھی, جنت میں لے جائی. فرمایا بھاڑ میں جائیں ان کے اعمال, میں نے تو آپ کی خاطر تو دوزخ میں پڑے تھے محبوب, تو نکالوں بھی آپ کو. کہتے ہیں ستے بال دمو چمیا, کس نے دیکھا, نکالوں بھی آپ کی وجہ سے اور مانے بھی نہ آپ کو, تو میں نے ان کو کیوں جنت بھیجنا, جلتے رہیں دوزخ میں. جائیں محبوب نکال کے لے جا تاکہ جنت میں بھی جائیں اور مانے بھی صحیح کہ ہمارے اعمال نے ہمیں دوزخ بھیجا تھا, مصطفیٰ نے ہمیں جنت عطا کی. یہ اللہ پاک تاکہ بتا دے دکھا دے کہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ ہمارے اعمال نے ہمیں جہنم بھیجا تھا, مستحق جہنم کے تھے. یہ جو احساس تحفظ دے دیا, اعمال نے دوزخ دی, مصطفیٰ نے جنت دی, کسی اور نے نہیں دی, کسی اور نے, مصطفیٰ نے جنت دی. نکال کے لے جائیں گے. پھر صحیح بخاری میں یہاں تک بھی آیا ہے کہ وہ دوزخ میں کئی جل چکے ہوں گے, جب نکال کے جنت میں آقا علیہ السلام فرماتے میری شفاعت سے جب وہ نکل کے جنت میں جائیں گے تو ایک روز کہیں گے باری تعالیٰ, لوگ ان کو کہیں گے یہ جہنمی ہیں چونکہ ان کی جلد جل چکی تھی, تو جنت میں جا کر بھی جلد جلی ہوئی نظر آئے گی. عرض کریں گے باری تعالیٰ
اپنے محبوب اور اپنے یار کے خاطر انہوں نے جہنم سے نکال کے جنت میں تو پہنچا دیا ہے, جہنم تو ختم ہو گئی, اب یہ ٹائٹل بھی ختم فرما دے. جو دیکھتا ہے کہتا ہے یہ جہنمی تھے جو آئے ہیں, ہمیں جہنمی کہہ کے یا ہیں جنت میں رہ رہے, رہتے ہم جنت میں ہیں مگر ہمیں یاد کرتے ہیں. جو دیکھتا ہے ہمارا جلا ہوا جسم دیکھ کر کہتا ہے یہ جہنمی ہیں, تو باری تعالیٰ اب یہ نام بھی بدل دے. فرمایا مصطفیٰ نے نکالا ہے, ان کا جہنمی ٹائٹل بھی ختم کر دیا جائے گا, جہنم بھی گئی جہنم کا نام بھی گیا. یہ ہے رحمت للعالمین, یہ ہے احساس تحفظ دے دینا. اور یہ احساس تحفظ ہے کہ ادھر کوئی امتی قبر میں جائے مر کے اس سے سوال ہو تو سامنے میں کھڑا ہوں گا, اس کو احساس ہو کہ مجھے بچانے والا بھی کوئی ہے, مجھے بچانے والا بھی کوئی ہے. یہ رحمت للعالمین, اس سے احساس پیدا ہوتا ہے تحفظ کا. تو یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان اقدس ہے, جس کی وجہ سے بالعالمین نہیں فرمایا للعالمین فرمایا. اب یہ جتنا کچھ میں نے بیان کیا, اب یہاں اس کی تائید میں میں ایک حدیث دینا چاہتا ہوں صحیح بخاری کی. اس پورے مضمون کو آگے ماڈرن سبجیکٹ اور سائنٹیفک کی طرف بڑھنے سے پہلے ایک آپ کو ایک بڑا عجب قسم کا مضمون جو صحیح بخاری میں حدیث ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا, یہ بخاری شریف ہے کتاب الرقاق باب الرجاء مع الخوف 6469. اب باقی کتب حدیث کا ذکر کرنے کی ضرورت ہی نہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, بڑی توجہ سے حدیث نبوی کے الفاظ سنیے, رحمت اللہ. آقا علیہ السلام نے فرمایا ان اللہ خلق الرحمت یوم خلقها مئت رحمت. اللہ رب العزت نے جس دن رحمت کو پیدا فرمایا, جس دن رحمت کو پیدا فرمایا تو 100 رحمتیں پیدا کی, یعنی رحمت کی 100 جہتیں پیدا کی, 100 شانیں پیدا کی. رحمت 100 گنا رحمت پیدا کی. پھر کیا ہوا, اگلے لفظ بڑے غور طلب ہیں. حدیث کئی کی تو کتب میں آئی ہے مگر جو صحیح بخاری کی روایت ہے وہ توجہ طلب ہے. فرمایا فَأَمْسَكَ عِنْدَهُ 99 رَحْمَةً, اس اللہ پاک نے 99 شانیں رحمت کی محفوظ کر لی قیامت کے دن کے لیے. وہ جو ابھی بیان کر دیا, وہ جو بیان کر دیا میں نے ابھی کہ کیسے 99 شانیں ہوں گی, 99 حصے قیامت کے دن کے لیے آخرت کے لیے اللہ نے اپنے پاس محفوظ کر لیے. وَأَرْسَلَ فِي خَلْقِهِ كُلِّهِمْ رَحْمَةً وَاحِدَةً, اور اس دنیا کے لیے اس رحمت کی صرف ایک شان کو مبعوث فرمایا. ارسلہ بھیجا, وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. قرآن مجید میں فرمایا وما ارسلناک, اور ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر سارے جہانوں کی رحمت بنا کر. اور حدیث میں آ کر فرما رہے ہیں لفظ و ارسلہ فی خلقی, اور ادھر رحمت کی ایک شان ظاہر کی بھیجی. یہ تو جو ساری کائنات میں قیامت سے پہلے تک ہے یہ تو رحمت کی ایک شان ہے, جو ساری کائنات اور جہانوں کو پوری آ رہی ہے. یہ تو ابھی رحمت کی ایک شان دیکھی ہے آقا کی, اور جب قیامت ہوگی تو آقا علیہ السلام 99 اور شانوں کے ساتھ جلوہ گروں گے. رحمت اور 99 شانوں کے ساتھ جلوہ گر ہوں گے. یہ جو منظر کائنات کا دیکھ رہے ہیں یہ ایک رحمت ہے. اور فرمایا وَأَرْسَلَ, اور وہ رحمت مبعوث فرمائی. اس سے پتہ چلتا ہے کہ حضور کے وجود کی بات ہو رہی ہے. ایک شان ظاہر کی حضور علیہ السلام کی بعثت کی شکل میں آپ کی ذات, ایک شان ظاہر کی. اور لوگوں تم سے ابھی یہ ہضم نہیں ہو رہی, تمہیں یہ سمجھ نہیں آ رہا, اور قیامت کے دن بقیہ 99 شانوں کا تاج بھی حضور کے سر انور پہ رکھ دیا جائے گا. 99 شانیں رحمت کی اور اجاگر ہو جائیں گی. اس لیے فرمایا کیوں اجاگر ہوں گی, وہ رحمت حضور کی کیوں ہوگی, اس لیے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, محبوب ان قریب قیامت کے دن اللہ آپ کو دے گا اتنا کچھ کہ آپ راضی ہو جائیں گے. قیامت کے سارے فیصلے حضور کی ذات کے ارد گرد گھومیں گے.
آقا کی ذات گرد گرد گھومیں گے سب فیصلے میرے مصطفیٰ جو فرمائیں گے وہی ہوگا یہ قیامت یہ قیامت کی تعریف آپ پوچھیں What is day of judgment? What is day of resurrection? What will happen there? کیا ہوگا قیامت کیا ہے بس آقا علیہ السلام کی ہر منشا پوری ہوگی اس کا نام یوم قیامت ہے حدیث پاک میں آتا ہے کہ اللہ پاک محبوب آقا علیہ السلام سے پوچھیں آقا علیہ السلام سے پوچھیں آقا علیہ السلام نے فرمایا حدیث کے لفظ ہے اللہ پاک مجھ سے مشورہ فرما رہا تھا حدیث کے لفظ اللہ پاک مجھ سے مشورہ فرما رہا تھا یا رسول اللہ کیا مشورہ فرما رہا تھا مجھ سے اللہ پاک نے مشورہ فرمایا محبوب آپ بتائیں آپ کی امت کے ساتھ کیا معاملہ کروں آپ بتائیں آپ فیصلہ کریں آپ کی امت کے ساتھ کیا کروں تو یا رسول اللہ آپ نے کیا عرض کیا اللہ کے حضور میں نے عرض کیا باری تعالیٰ تو مالک ہے رب ہے جیسے تیری مرضی اللہ پاک نے فرمایا نہیں محبوب تو بتا آپ بتائیں کیا کروں آپ بتائیں میں نے پھر عرض کیا باری تعالیٰ جیسے تیری مرضی فرمایا نہیں آپ بتائیں میرے محبوب وَلَا سَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى کی تفسیر آپ بتائیں کیا کریں یا رسول اللہ آپ نے پھر کیا عرض کیا اللہ کے حضور میں نے یہی عرض کرتا رہا ادھر شان محبیت تھی ادھر شان ابدیت تھی میں نے کہا تو مالک ہے جیسے تیری مرضی تو اللہ پاک نے فرمایا میرے محبوب اچھا پھر ایسے کرتا ہوں کہ 70,000 آپ کی امت میں ایسے لوگ پیدا کر دوں گا کہ بغیر حساب و کتاب کے بخشے جائیں گے جنت میں جائیں گے جو ہی آپ نے یہ بتایا تو ایک حدیث میں سیدنا صدیق اکبر سیدنا فاروق اعظم بول اٹھے یا رسول اللہ بس اس پہ آپ چپ کر گئے آگے کچھ نہیں عرض کیا 70,000 پہ چپ کر گئے آگے عرض نہیں کیا سیدنا ابوبکر صدیق نے ہاتھ دبایا کہ عمر صبر کرو سنو تو صحیح آگے کیا فرماتے ہیں آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے آگے عرض کیا باری تعالیٰ یہ تھوڑے ہیں تھوڑے تو اللہ پاک نے فرمایا کہ ان میں سے ہر 1,000 کے ساتھ پھر 70,000 جائیں گے جنت میں ہر 1,000 کے ساتھ پھر 70,000 جائیں گے سیدنا فاروق اعظم نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ بھی تھوڑے ہیں تو آپ اتنے بے چپ فرما گئے سیدنا ابوبکر صدیق فرماتے عمر ذرا چپ کرو آگے سنو پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا میں نے عرض کیا یا باری تعالیٰ بڑھا یہ تھوڑا ہے اور بڑھا اللہ پاک نے فرمایا بڑھا دیتا ہوں اب 70,000 میں 1,000 کے ساتھ 70,000 نہیں 70,000 میں سے ہر ایک ایک کے ساتھ الگ الگ 70,000 جائیں گے یہ صحیح بخاری شریف میں مسلم میں ترمذی میں سیاستہ بھری پڑی متفق علیہ الگ الگ الفاظ ہیں میں تو آپ کو مجموعہ بتا رہا ہوں حدیث کا فرمایا کہ ان میں سے ہر ایک کو ان میں سے ہر ایک کو 70,000 کا کوٹا دوں گا ہر ایک کو 70,000 کا کوٹا دوں گا اور پھر آقا علیہ السلام نے دوسرے مقام پر فرمایا وہ بھی صحیح مسلم میں حدیث ہے صحیح فرمایا 7,00,000 افراد ایسے ہوں گے میری امت میں جنت میں بغیر حساب و کتاب کے جائیں گے اور لے کر جائیں گے اور آقا نے فرمایا کس طرح ہاتھوں سے ہاتھ پکڑ کے زنجیر بنائیں گے اور جنت میں لے کے جائیں گے اور پہلا لے جانے والا اس وقت تک جنت میں قدم نہیں رکھے گا جب تک اس کے سارے نہ چلے جائیں یہ ہے 99 حصے شان کے قیامت کے دن ظاہر ہونے 99 حصے آقا علیہ السلام کی رحمت کے اللہ رب العزت نے اس لیے فرمایا کہ ایک رحمت کا حصہ ابھی تقسیم کیا ہے للہ عز و جل مئات رحمہ و انہو قاسم رحمتا واحدا بین اہل الارض فوسعتہم الی آجالہم ایک حصہ قیامت تک پورا رہے گا اور 90 شان رحمت کی قیامت کے دن ظاہر ہوں گی اور پھر وہ جب ظاہر ہوں گی اور وہ کئی شکلوں میں ظاہر ہوں گی اور یہ حدیث ہے حاکم نے شرط صحیحین پہ روایت کی اور صحیح مسلم میں مختصراً ہے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ جو قیامت کے دن 99 حصے ظاہر ہوں گے وہ صرف آقا علیہ السلام کے لیے نہیں آقا علیہ السلام کے اولیاء کے لیے بھی اللہ نے محفوظ کر کے رکھے وَأَخَّرَ 99 لِأَوْلِيَائِهِ
99 حصے اس کے اولیاء کے لیے حضور کی رحمت. اس لیے جو میں نے پہلے حدیثیں بیان کی اس طرح لے لے کے جاؤں گے. تو آقا علیہ السلام کی رحمت کی یہ شانیں قیامت کے دن اور ظاہر ہوں گی. تو وہ اس دنیا سے لے کے اس دنیا تک سارے نظارے آقا علیہ السلام کی رحمت کے ہیں. اس لیے اللہ پاک حضور علیہ السلام کو قیامت کے دن عرش پر اپنی کرسی کے ساتھ کرسی رکھوا کے بٹھائے گا. عرش پر اپنی کرسی کے ساتھ ایک کرسی رکھی جائے گی, محبوب آپ اس پر بیٹھیں, تاکہ محبوب جو آپ کہیں وہی میں اناؤنس کرتا جاؤں گا فیصلہ. یہ آقا علیہ السلام کی رحمت ہے. جہاں یہ رحمت کا اسپیکٹ بیان کیا, اور حضور علیہ السلام کی رحمت کے تو کروڑوں گوشے اربوں گوشے ہیں جن کا احاطہ بھی نہیں انسانی عقل کر سکتی. ان میں سے ایک رحمت ایسی بھی ہے, ایک شان حضور علیہ السلام کی رحمت کی, پہلے سمجھ گئے نا آپ. اس میں سے ایک رحمت یہ بھی ہے کہ آقا علیہ السلام نے آج پوری انسانیت پر, حتیٰ کہ انگلینڈ پر اور یورپ پر اور عالم مغرب پر بھی اپنی رحمت فرمائی. وہ رحمت کیا ہے کہ پوری دنیا جہالت کے اندھیرے میں ڈوبی ہوئی تھی, آقا علیہ السلام نے جہالت کی بھری ہوئی دنیا میں جدید علم اور سائنسی تحقیقات کا دروازہ کھولا. اور آج انسانیت جس مقام پر علم تک پہنچی ہے, جس مقام تک, اس مقام تک پہنچانے کا دروازہ کھولنے والے تاجدار کائنات ہیں. یہ جو علم کی روشنی نظر آ رہی ہے اور سائنسی تحقیقات نظر آ رہی ہے, جو ساری سائنسی تحقیقات بھی, یہ بھی آقا علیہ السلام کی رحمت سے دنیا کو سائنس ملی ہے. یہ دروازہ آقا علیہ السلام نے کھولا ہے. آقا علیہ السلام سے پہلے یہ دروازہ بند تھا, اور بنیاد آقا علیہ السلام نے علم کی اس طرح رکھی, علم کی, کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے, وہ امی قوم تھی, علم کا کلچر نہیں تھا, آقا علیہ السلام نے پوری سوسائٹی کو, کمیونٹی کو ایجوکیٹ کیا اور ایجوکیشن سسٹم انفورس کیا. اب اس کو سر تاپا کان بن کر اور عقل بن کر, شعور بن کے سمجھیں. آج آپ جب علم کی بات سنتے ہیں تو آپ کے لیے کوئی تعجب نہیں ہے, آپ ایک ایجوکیٹڈ سوسائٹی میں ہیں, ایک نالج کا کلچر ہے, سائنس کا کلچر ہے. 1400 سال پیچھے جائیں جہاں لوگ پانی پینے پلانے پر بھی قتل کرتے, صدیوں تک جنگیں چلتی, قتل کرتے تھے, بچی پیدا ہوتی تو زندہ درگور کر دیتی, قتل کر دیتے. عورتوں کو رائٹس نہیں تھے, غلاموں کو رائٹس نہیں تھے, غریبوں کو رائٹس نہیں تھے, کمزوروں کو رائٹس نہیں تھے, ٹرائبل وارس تھی, سوسائٹی میں کوئی سسٹم نہیں تھا, امن نہیں تھا, امان نہیں تھی, ایک دہشت گردی تھی, قتل و غارت گری تھی, خون خرابہ تھا. اس معاشرے میں آقا علیہ السلام آئے, لکھنا پڑھنا کوئی نہیں جانتا تھا. 10 لاکھ کی آبادی کا شہر تھا مکہ, میٹروپولیٹن مکہ, بلازری نے فتوح البلدان میں لکھا ہے, میٹروپولیٹن مکہ 10 لاکھ کی آبادی تھی, صرف 15 آدمی 10 لاکھ میں ایسے تھے جو دستخط اپنا نام لکھ لیتے تھے. آؤٹ آف 1 million جسٹ 15 پیپل وڈ رائٹ دیئر نیمس. اتنی الیٹریسی تھی, جہالت تھی. یہی مدینہ پاک کا عالم تھا, اس وقت یثرب تھا. ایسے معاشرے میں حضور علیہ السلام نے علم کا دروازہ کھولا, اور آگے بتاؤں گا سائنسی تحقیقات کا دروازہ کھولا. اس وقت کوئی تصور کر سکتا ہے علم کا, سائنس کا, ٹیکنالوجی کا؟ تو آقا علیہ السلام نے سسٹم, ایجوکیشن سسٹم خود انفورس کیا. یہ ڈیٹیل میری یہ کتاب ہے, محمد دا پیس میکر, یہ کئی 800-900 صفحے کی ہے, محمد دا پیس میکر. اس میں کس طرح آقا علیہ السلام نے انسانیت پہ احسان کیا اس میں بیان کیا, اور یہ ایک چیپٹر اس پر بھی ہے, الگ کتابیں بھی ہیں میری. علم کو نظام نافذ کیا, اور اتنی ترجیح دی کہ غزوہ بدر میں 70 قیدی کفار مشرکین 70 قیدی آئے, اور ان کا جو رہائی کے پیسے ہوتے ہیں, رینسم منی, آقا علیہ السلام نے فرمایا جس کے پاس پیسے نہیں ہیں
وہ بے فکر ہو جائیں, پریزنرز آف وار کو فرمایا. وہ میرے شہر مدینہ کے دس دس بچوں کو جو پڑھنا لکھنا سکھا دے اس کو بغیر پیسے کے آزاد کر دیا جائے. اتنا انکریج کیا ایجوکیشن کو. یہ ابتدا تھی, پہلا سال تھا. دس دس بچوں کو پڑھنا لکھنا سکھا دے, پریزنر آف وار آزاد کر دیا جائے گا. اتنی پیٹرونیج کی آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے. اور پھر زید بن ثابت کہتے ہیں کہ جنہوں نے کفار و مشرکین پریزنرز آف وار سے پڑھا, میں بھی انہی میں سے ہوں. پھر عبادہ بن ثابت کہتے ہیں کہ اصحاب صفا میں لکھنا پڑھنا, ریڈنگ اینڈ رائٹنگ, اس کی باقاعدہ اسپیشلسٹ اپوائنٹ ہوئے اور تقرری ہوئی عبادہ بن ثابت کی, اور وہاں ایجوکیشن کے لیے لکھنے پڑھنے کی تعلیم دی جاتی. پھر آقا علیہ السلام نے ایک بورڈنگ اسکول بنایا صفا, جو ہاسٹل بھی بنایا, رات دن بھی وہیں رہیں اور رات دن پڑھائی کریں. اس میں بورڈرز بھی بنائے, رات دن وہیں رہ کے پڑھیں. ان کے لیے لکھنے پڑھنے کی کلاسز بھی وہاں جاری کی. اور آقا علیہ السلام نے ڈے اسکالرز کو بھی الاؤ کیا کہ جن کے پاس تھوڑا ٹائم ہو وہ بھی آ کے یہاں لکھ پڑھ جائیں, سنیں, علم حاصل کر کے جایا کریں. تعلیم کے نظام کی حوصلہ افزائی فرمائے. 700 سے 1000 تک اسٹوڈنٹس اس میں پڑھے, 700 سے 1000 تک. تعلیم کی اتنی سرپرستی فرمائی کہ دوسرے قبائل میں جو دور رہتے تھے ان کی طرف ٹیچرز بھیجتے, ٹیچرز آقا علیہ السلام نے بھیجے. حتیٰ کہ نجد کے صوبے کی طرف مختلف قبائل کے لیے 70 ٹیچرز اکٹھے ایک بار ڈسپیچ کیے, 70 ٹیچرز نیبرنگ ٹرائبز کے لیے نجد کے صوبے میں. آپ 1400 سال پیچھے جائیں, ایجوکیشن پر, لٹریسی ریٹ کو اونچا کرنے پر, علم پر اتنا زور دینے والا کوئی تصور میں نہیں تھا. آقا علیہ السلام نے 9 ماسک اسکولز بنائے, مسجدوں کے ساتھ اسکول قائم کیے, 9 اسکول بنائے مدینہ طیبہ میں. چھوٹا سا ولیج تھا مدینہ تھا. ایک چھوٹے سے ولیج میں جتنی مسجد نبوی ہے اتنا ہی تھا, اور پھر اس کے بعد باہر کی بستیاں تھیں جیسے قباء. 9 مسجدوں کے ساتھ آقا علیہ السلام نے اسکولز بنائے. پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لکھنے والوں کے لیے, لٹریسی ریٹ کے لیے, آپ نے لکھنے کا سرکاری شعبہ بنایا. ہر چیز ریٹن ڈاکومنٹس تیار کیے. 229 لیٹرز بھیجے آقا علیہ السلام نے خود, ٹریٹیز کی, معاہدات کی, آفیشیل ڈاکومنٹس بنے. اور 225 ڈپلومیٹک ڈاکومنٹس بھیجے. 500 سے زائد آقا علیہ السلام نے, اور بعض روایات میں 1000 تک, تمام سرکاری ڈاکومنٹس ریٹن بھیجے. یعنی ہر چیز لکھ کر کرنے کا, ڈاکومنٹیشن کا کلچر پیدا کیا. پھر سٹیمپس ایجاد کی, جو لیٹر بھیجنا اس پر مور لگتی تھی, جو لیٹر بھیجنا اس پر مور لگتی تھی. یعنی کتب میں آتا ہے کہ سب سے پہلے قریش میں اور حجاز میں خطوں کے اوپر مہر لگانا تھا کہ پتہ چلے یہ ڈاکومنٹ آفیشیل ہے, یہ ڈاکومنٹ آفیشیل نہیں, جعلی. اس کی ابتدا آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کی. اس سے پہلے سٹیمپ کرنا, مہر کرنے کا کلچر نہیں تھا. پھر آقا علیہ السلام نے اسپیشلائزیشن شروع کروائی خاص خاص موضوعات میں. فرمایا, اس لیے سیدنا فاروق اعظم نے جو قرآن کو پڑھنا اسپیشلائز کرنا چاہے ابی بن کعب کے پاس آئے, جو لا سمجھنا چاہے معاذ ابن جبل کے پاس آئے, جو فرائض وراثت کو سمجھنا چاہے وہ زید ابن ثابت کے ساتھ پاس جائے, جو خزانے اور فائنانس کا علم, فائنانس اور اکاؤنٹنگ کا علم سمجھنا چاہے وہ میرے پاس آئے. اور سیدنا مولا علی المرتضیٰ نے کہا, جو کائنات کا سب کچھ سمجھنا چاہے وہ میرے پاس آئے. پھر آقا علیہ السلام نے فورن لینگویجز پڑھائیں صحابہ کو.
تاکہ گلوبل ایکسپینشن ہو نالج کی, ایک نالج موومنٹ بنے, اور دوسری کمیونٹیز سویلائزیشن کے ساتھ انٹریکشن ہو, دوسری زبانوں کو پڑھنے سیکھنے کا آقا علیہ السلام نے آغاز فرمایا. زید بن ثابت جو ہے وہ آقا علیہ السلام کے چیف سیکرٹری بنے, انہوں نے پرشین زبان سیکھی حضور کے حکم پر, یونانی زبان سیکھی, گریک لینگویج, یتھوپین لینگویج سیکھی, ارامک لینگویج, سیرین لینگویج سیکھی. یہ بین الاقوامی زبانیں دو سپر پاورز تھی اس وقت, ان کی اور دیگر سب زبانیں سکھائیں. پھر آقا علیہ السلام کی اس جگہ پر جو صحابہ پڑھتے تھے اس میں صرف قرآن اور حدیث نہیں, لا بھی پڑھایا جاتا, تھیالوجی عقیدہ پڑھایا جاتا, موریلٹی پڑھائی جاتی, سوشیالوجی پڑھائی جاتی, میتھمیٹکس پڑھایا جاتا, میڈیسن پڑھائی جاتی, اسٹرانومی پڑھائی جاتی, جینیالوجی پڑھائی جاتی, ایگریکلچر پڑھائی جاتی, ٹریڈ پڑھائی جاتی, کامرس پڑھائی جاتی, فارن پالیسی پڑھائی جاتی. یہ میں نے جتنی آپ کو سبجیکٹس بتائے ہیں ان کا ذکر ابن حجر عسقلانی کی الاصابہ میں, امام حاکم کی المستدرک میں, میں نے مجموعی طور پہ سب روایات کو جمع کر کے بتا دیا, امام ابو داؤد کی سنن میں, امام احمد بن حنبل کی مسند میں, اور امام مالک کی موطأ اور ترمذی اور بیہقی میں, ان سب کتب حدیث کو جمع کر کے میں نے یہ سارے سبجیکٹ بیان کر دیے. یہ صحابہ کرام کو پڑھائے جاتے تھے اور وہ ایکسپرٹ ہوتے تھے. پھر آقا علیہ السلام نے ویمن ایجوکیشن کا آغاز کیا, خواتین کی ویمن ایجوکیشن, اور پھر گھروں میں ان کی تعلیم ہوتی. قرآن مجید نے کہا وَذْكُرْن مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ, ازواج النبی جو آپ کے گھروں میں پڑھا جاتا ہے اترتا ہے اس کو یاد کرو. تو ازواج مطہرات کے گھروں کے اندر اسٹڈی سرکلز ہوتے, صحابیات مقرر تھی انہیں لکھنا پڑھنا سکھانے کے لیے. صحیح بخاری میں ہے آقا علیہ السلام نے دن مقرر فرمائے خواتین کی ایجوکیشن کے لیے, ان کو آرٹ آف ریڈنگ اور ٹیچنگ اور رائٹنگ لکھنے کے لیے. حضرت حفصہ پر ٹیچر مقرر کی, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوئٹری کی ماہر تھیں, میڈیسن کی ماہر تھیں, لاء کی ماہر تھیں, ہسٹری کی ماہر تھیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ہیومن سائنسز کی ماہر تھیں. یہ صحیح بخاری میں ہے, مسند احمد بن حنبل میں ہے, اور ابن عبد البر کی الاستیاب میں ہے. اور آقا علیہ السلام نے فرمایا بیٹوں کو پڑھانے کا بھی اجر ہے, مگر جو بیٹیوں اور بچیوں کو پڑھائے گا اس کو دو اجر ملے گا. آقا علیہ السلام کا ارشاد, جو بچیوں کو پڑھائے گا اس کو دوہرا اجر ملے گا. یہ صحیح بخاری کی حدیث بتا رہا ہوں. کتاب الجہاد و سیر فرمایا ثلاثۃ یؤتون اجرہم مرتین الرجل تكون له الامہ فیعلمها فیحسن تعلیمها ویؤدبها فیحسن ادبها. جو بچیوں کو پڑھائے گا اس کو دوہرا اجر ملے گا, بیٹوں کو پڑھانے کا سنگل اجر, بیٹیوں بچیوں کو پڑھانے کا ڈبل اجر. آقا علیہ السلام نے فرمایا, اور صحیح بخاری کتاب العتق میں بھی ہے, آقا علیہ السلام نے فرمایا فادبها فاحسن تعذیبها, جو شخص بچی ہو جاریہ اس کو پڑھائے, تعلیم دے, تربیت دے, اس کے لیے فلہ اجران, دو اجر ہیں. خواتین کی ایجوکیشن پہ آقا علیہ السلام نے اتنا ایمفسائز کیا. پھر ایجوکیشن کو سینٹرل سبجیکٹ اور پروونشل سبجیکٹ بنایا, صوبوں کے اندر نظام تعلیم جاری کیا, اور گورنرز کی ذمہ داری دی کہ وہ انسپیکٹر جنرل ایجوکیشن بھی ہوں گے, اور سٹی ٹو سٹی وزٹ کر کے نظام تعلیم کو دیکھیں گے. عمر بن حزم جب گورنر یمن اپوائنٹ ہوئے تو ان کو ایجوکیشن کی وزارت بھی ساتھ دی گئی, اور وہ ایجوکیشن کے نظام کو دیکھتے تھے, انسٹیٹیوشنز کو دیکھتے تھے. الغرض یہ نظام تعلیم آقا علیہ السلام نے اس قدر الیبوریٹ فرمایا, اسی وجہ سے فرمایا انما العلماء. اب علماء کا جب آپ لفظ سنتے ہیں نا علماء کا, تو آپ کے ذہن میں آتا ہے صرف مساجد کے ائمہ خطبہ اور بڑے بڑے علماء علامہ صاحبان اور شیوخ, آپ کے ذہن میں یہ امیج ابھرتا ہے. نہیں, عربی میں العلماء سے مراد صاحبان علم ہے, صاحبان علم, علم رکھنے والے. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, صاحبان علم. آقا نے فرمایا انما العلماء ورثة الانبیاء, صاحبان علم انبیاء کے وارث ہوتے ہیں. علم کو اتنا آقا علیہ السلام نے اونچا درجہ دیا.
اور فرمایا اللہ کا نبی نہ دینار وراثت میں چھوڑتا ہے نہ درہم، انما ورث العلم فمن اخذ به اخذ بحظ وافر، جو علم حاصل کرے وہ نبی کا وارث بنتا ہے اور اس نے نبی کی وراثت میں بہت کچھ پا لیا، علم کے کلچر کو اتنا ڈیولپ کیا، حتیٰ کہ فرمایا اطلب العلم ولو کان بالسین، علم حاصل کرو خواہ تمہیں چائنا جانا پڑے، خواہ تمہیں چائنا کیوں نہ جانا پڑے علم حاصل کرو. اب یہاں تک آپ سمجھ گئے بات کو کہ یہ علم کو اتنا آقا علیہ السلام نے اس دور جاہلیت میں جب علم گالی تھی، لکھنا پڑھنا گالی تھی، اس میں علم کو اتنا ایمفسائز کرنا کوئی تصور نہیں کر سکتا. یہاں تک بات تھی عمومی علم کی. اب سائنٹیفک نالج، آج مغربی دنیا جو فخر اور ناز کرتی ہے علم پر، سائنسی تحقیقات پر، آج جو سائنٹیفک نالج ہے آقا علیہ السلام نے اس کا دروازہ بھی کھولا. میں صحیح حدیث سنا رہا ہوں مسند امام احمد بن حنبل کی، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں. لقد تارکنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وما یحرک طائر جناحیہ فی السماء الا اذکرنا منہ علما. سبحان اللہ، فرماتے ہیں آقا علیہ السلام ہم سے دنیا سے رخصت نہیں ہوئے، اس وقت تک آپ دنیا سے رخصت آپ نہیں ہوئے جب تک آپ نے ہمیں اتنا علم دیا، اتنا علم دیا، اتنا علم دیا. فرمایا حتیٰ کہ یہاں تک علم عطا کر دیا آقا علیہ السلام نے کہ پرندہ جب ہوا میں اڑتا ہے تو کیسے اڑتا ہے، اس کے اڑنے کا اصول پرنسپل کیا ہے، لاز آف موشن کیا ہے، اور لاز آف جو اسکائی میں لاز آف فلائٹ کیا ہیں، پرندے کے اڑنے کے جو قوانین حرکت ہیں اور اڑنے کے جو سائنسی قوانین ہیں آقا علیہ السلام نے وہ بھی بتا دیا ہمیں. جن کو آج کے دور میں نیوٹن اور آئنسٹائن جیسے سائنسدان بیان کرتے رہے وہ کہتے ہیں ہمیں آقا علیہ السلام نے یہ بھی بتا دیا تھا، لا آف موشنز. اینڈ وین دا میسنجر آف اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پارٹڈ فرام اس، ہی ہیڈ ناٹ لیفٹ وداؤٹ ٹیلنگ اس ہاؤ اے برڈ ان دا اسکائی مووز ہز ونگز. اب یہاں میں خاص چیز کہنا چاہتا ہوں، اگر کوئی مراد لے کہ اس میں لا آف موشنز نہیں تھے، تو اگر لا آف موشن نہیں بتائے تو بھلا پھر اور بھی کوئی چیز بتانے کی ہے؟ باقی جو پرندہ پر اڑاتا ہے وہ تو ہر کوئی دیکھ رہا ہے، اس میں بتانے کا اور کیا ہے؟ بھائی پرندہ پر ایسے کر رہا ہے اور اس طرح چل رہا ہے تو اور بتانے کا کیا ہے؟ فرمایا وما یحرک طائر جناحیہ فی السماء الا اذکرنا منہ علما. علم سائنس کو کہتے ہیں. پرندے کے اس طرح پر ہلا کر اڑنا اس کی جو سائنس ہے وہ بھی ہمیں بتا دی سائنس. ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اینڈ ہی ہیڈ ایون ٹولڈ اس اباؤٹ دا لاز آف موشن اینڈ دا تھیوری آف فلائٹ آن وچ دا ماڈرن ایویشن سائنس ہیز بن بیسڈ. جو ماڈرن ایویشن کی سائنس ہے اس کی سائنس بھی آقا علیہ السلام نے ہمیں بتا دی. امام احمد بن حنبل نے یہ حدیث دوبارہ روایت کی، وہاں تھا وما یحرک موشن، لا آف موشن. دوسری جگہ فرماتے ہیں وما یتقلب فی السماء طائر الا ذکرنا منہ علما. وہاں وما یحرک، یہاں فرمایا وما یتقلب. فرمایا جو چینج آف آلٹیچیوڈ ہے، وہ جو پرندہ کبھی اوپر ہوتا ہے کبھی نیچے ہوتا ہے، جو چینج آف آلٹیچیوڈ ہے، فرمایا وہ کیسے ہوتا ہے، کیوں ہوتا ہے، وہ اس کا یہ اصول اور پرنسپل بھی سائنٹیفک حضور نے ہمیں بتا دیا. اینڈ وین دا میسنجر آف اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پارٹڈ فرام اس ہی ہیڈ ناٹ لیفٹ وداؤٹ ٹیلنگ اس ہاؤ اے برڈ چینجز آلٹیچیوڈ، پلز جی ایس پلس اینڈ جی ایس مائنس، اینڈ ہاؤ اٹ ٹیکس ٹرنز اینڈ یاز ان دا اسکائی. یہ جو تھیوری آف فلائٹ ہے اور ایویشن کا، اور اس سے جہازوں کا اڑنا نکلا ہے، ہم نے آقا علیہ السلام نے یہ سائنسی اصول بھی ہمیں بتا دیا تھا، یہ سائنسی اصول بھی بتا دیا تھا. اب یہاں میں ایک ضمناً حدیث بیان کر دوں متفق علیہ،
بخاری مسلم کی, حضرت حذیفہ روایت کرتے ہیں, آقا علیہ السلام نے فرمایا قام فینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقاما وما ترک شیئا یکون فی مقام ذلک الا قیام الساعۃ الا حدث. قیامت تک جو جو ہونے والا تھا اور جو جو علم تھے, جو جو واقعات تھے, جو کچھ قیامت تک ہونے والا تھا, آقا علیہ السلام نے ہمیں سارا کچھ بتا دیا. یہ متفق ہے. پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں سیدنا فاروق, یہ بھی صحیح بخاری کی, فرمایا قام فینا النبی صلی اللہ علیہ وسلم مقاما فاخبرنا عن بدء الخلق حتى داخل اهل الجنه منازلهم واهل النار منازلهم فحفظه من حفظه ونسيه من نسيه. فرمایا کائنات کی بگننگ سے, ہاؤ دس یونیورس واز کریٹڈ, ہاؤ دس یونیورس واز کریٹڈ, بگ بینگ تھیوری, کس طرح کائنات بنی, کیسے ایکسپلوژن ہوا, بگ بینگ کیسے ہوا, کس طرح مادہ بنا, کس طرح انرجی بنی, کس طرح فورسز بنی, کس طرح کائنات بنی, کس طرح ایکسپینڈ ہوئی, بگننگ سے لے کے قیامت, اینڈ آف دا ٹائم تک آقا علیہ السلام نے ہمیں سارا کچھ بتا دیا. فرمایا جس کو جتنا سمجھ میں آیا یاد رہا وہ یاد رہ گیا, جو بھول گیا سو بھول گیا. یہ علم دیا آقا علیہ السلام نے, دروازہ کھولا. اور پھر حضرت عمر بن اختب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا فجر سے غروب آفتاب تک سارا دن آقا نے خطاب فرمایا, فجر سے غروب آفتاب مغرب تک سارا دن خطاب کیا. فرمایا فاخبرنا بما ہوا کائن, فاخبرنا بما کانا وبما ہوا کائن فاعلمنا احفظنا. کائنات کی بگننگ سے لے کے اینڈ آف دا ٹائم تک آقا علیہ السلام نے سب کچھ بیان کر دیا. اب ہم میں سے سب سے بڑا عالم وہ ہے, سب سے بڑا, جس نے وہ باتیں یاد رکھی. یہ وہ ان میں سے میں یہ بتا رہا ہوں جو سب کچھ بتایا ان میں. یہ سائنٹیفک نالج دیا آقا علیہ السلام نے, سائنٹیفک نالج. پھر حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ بڑی عجیب, یہ حدیث کا بڑا عجب مضمون ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا, یہ بھی مسند امام احمد بن حنبل میں اور صحیح ابن حبان میں اور طبرانی میں ہے, آقا علیہ السلام نے فرمایا لوگوں, اس وقت آپ کو معلوم ہے کہ لوگ سواری کرتے تھے گدھوں پر, ڈنکیز پر, ہارسز پر, کیملز پر, گھوڑوں پر, اونٹوں پر سواری کرتے تھے, لمبا چوڑا چھوٹا سفر سب اسی پر, اور کوئی وہیکل اس کے علاوہ پیدل چلنے کا, کہیں سفر کرنے کا نہیں تھا. آقا علیہ السلام نے صحابہ کرام کو بتایا, حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں یقول سیکون فی آخر امتی رجال, فرمایا میری امت کے آخری دور میں, اس دنیا کے آخری دور میں ایسا زمانہ بھی آئے گا کہ لوگ یرکبون علی سروج کا اشباہ الرحال, ایسا زمانہ آئے گا کہ یہ جو اونٹ گھوڑے اور گدھے کی سواریوں کی بجائے نئی سواریاں نکل آئیں گی بہت بہت بڑی, اور وہ موڈز آف ٹریولنگ چینج ہو جائیں گے, نئی وہیکلز آ جائیں گے. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ لوگ ان پر سواری کر کے جائیں گے. اب مجھے آپ بتائیے, اس دور میں, جس دور میں سوسائٹی صدیوں سے اور ہر طرف گدھوں پر سواری کرتی ہو, لوگ اونٹ پر کرتے ہوں اور گھوڑے پر کرتے ہوں یا پیدل چلتے ہوں, اور کوئی وہیکل اور موڈ آف ٹریولنگ ہو ہی نہ, اس معاشرے میں اگر انہیں کوئی بتائے کہ یہ سواریاں نہیں رہیں گی اور ان کو ریپلیس کر دیں گی ایک بہت بڑی بڑی نئی سواریاں, مکینیکل وہیکلز آ جائیں گے, جب اونٹ نہیں رہیں گے, گھوڑے نہیں رہیں گے, ڈنکیز نہیں رہیں گے, تو پھر یعنی جانور کی سواری کی بجائے اور سواریاں آ جائیں گی. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ, آئی ہرڈ اللہ's messenger saying in the last period of my ummah people will ride vehicles resembling animals, اور یہاں تک فرمایا حتیٰ کہ مسجد کے دروازے تک بھی انہی گاڑیوں پر سفر کر کے جائیں گے. اب آپ گاڑیوں پر سفر کر کے جاتے ہیں نا, تو فرمایا کہ مسجدوں کے دروازوں پر بھی انہی سواریوں پر سفر کر کے جائیں گے. اب اس کو غور سے سوچیں, اتنا مدینہ پاک چھوٹا سا ولیج ہے, اب اس ولیج میں کسی شخص کو اونٹ گھوڑے پر بھی سوار ہو کر مسجد نبوی میں جانے کی ضرورت
नहीं पैदल भी चले ना पैदल। मैं 1963 में जब पढ़ने के लिए गया था और अकल इस्लाम की बारगाह में मदीना पाक में 1963 में मेरी उम्र 11-12 साल थी, तो मैंने 11-12 साल की उम्र में 1963 का मदीना पाक देखा है। ये जो मस्जिद नबवी है उस वक्त छोटी थी, तो ये जो सारी मस्जिद नबवी इर्द गिर्द बाज़ार थे और आगे जन्नतुल बकी आ जाती थी, जन्नतुल बकी कब्रिस्तान है, इधर मस्जिद गमामा वो ईदगाह है, ईदगाह भी शहर से बाहर होती थी और होती है और कब्रिस्तान भी शहर से बाहर होता है। मस्जिद गमामा और जन्नतुल बकी के दरमियान कुल शहर था, पैदल चलें तो आप 5 मिनट में सारा शहर क्रॉस कर लेते हैं, 5 मिनट में। जो 5 मिनट में पूरा शहर क्रॉस हो जाए वहाँ ये फरमाने की ज़रूरत क्या है कि मस्जिद में नमाज के लिए भी गाड़ियों पर आएंगे, सवारियों पर आएंगे। वो तो उस वक्त भी लोग सवारियों पे नहीं जाते थे, भाई घर से निकले तो 1 मिनट में पहुँच गए। हमारा 1963 में हम रहते थे, हमारा घर बाबे जबरील के सामने गली में था, अजान शुरू होती थी ना अल्लाहु अकबर तो घर से निकलते थे हम, मैं निकलता था, अजान आधी होती थी तो बाबे जबरील से गुजर कर कदमैन शरीफैन में जाकर पहुँच, आधी अजान से भी पहले। इतना छोटा सा शहर था, तो उस ज़माने सवारियों पे जाने की उस ज़माने ज़रूरत नहीं थी। चे जाए के फरमाए ऊँट घोड़े गधे नहीं रहेंगे और इनकी अशबाह सवारियाँ आएंगी और मस्जिद के दरवाजे पर भी गाड़ियों पर यानी सवारियों पर जाएंगे। आकल इस्लाम एक मॉडर्न टेक्नोलॉजी और मॉडर्न वर्ल्ड का विजन दे रहे हैं, विजन दे रहे हैं कि शहर कितने एक्सपेंड हो जाएंगे, पॉपुलेशन कितनी हो जाएगी और सवारियों की आलम क्या होगी। अब आप यहाँ तक तो आपने हजम किया, अब एक बात आगे और बताता हूँ। आप 2-3 बार मेरी ज़ुबान से ना गाड़ियों पर जाएंगे, उस ज़माने कोई तसव्वुर कर सकता है गाड़ियों का, मोटर गाड़ियों का, मोटर्स का कर सकता है। अब्दुल्ला बिन अम्र रज़ी अल्लाह तआला ने रिवायत करते हैं, इमाम हाकिम ने मुस्तदरक में रिवायत किया, हदीस नंबर है 8346 अकल इस्लाम ने फरमाया ना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा सयकून फी आखिर हाज़िह अल उम्मा रिजाल यरकबून अलल मयासिर मयासिर। फरमाया आखिरी ज़माने में वो कहते हैं फ़कुल्तु लिअबी वमल मयासिर क़ाल सुरूजन इज़ाम। अकल इस्लाम ने फरमाया आखिरी ज़माने में ऐसा वक्त आएगा कि लोग मयासिर पर सफ़र करके जाएंगे। अब आपने उन व्हीकल्स का सवारियों का नाम भी बता दिया, मयासिर सा के साथ मयासिर पे सफ़र करके जाएंगे। मैंने पूछा अपने वालिद गरामी से कि ये अकल इस्लाम ने नया लफ्ज़ बोला है, मयासिर से मुराद क्या है। अब सुनिए, अगर मयासिर एक ऐसा लफ्ज़ होता जो उस वक्त सोसाइटी में कॉमन था, ईज़िली अंडरस्टैंडेबल था और उसका माना लोगों की समझ में आता था, इट वॉज समथिंग कॉमन, इट वॉज समथिंग कॉमन एंड ईजली अंडरस्टैंडेबल, तो वो सहाबी से न पूछते कि अब्बा जान ये मयासिर क्या चीज़ है। इसका मतलब है कि कोई नया लफ्ज़ बोला आकर इसने जो लफ्ज़ सोसाइटी में कॉमन नहीं था, अरब लैंग्वेज में यूज़ नहीं होता था, अंडरस्टैंडेबल नहीं था, इसलिए सवाल करते हैं वह मल मयासिर, मयासिर क्या है, समझ आ रही। उन्होंने कहा कि और तो हमें भी कुछ पता नहीं, बड़ी बड़ी सवारियां हैं, उनको आका ने फरमाया मयासिर होंगे। अब मैं इसकी वजाहत कर दूं, सा अरबी में टे नहीं है, अरबी में अलिफ बा ता पा पे भी नहीं है और टे भी नहीं है, अरबी में टी नहीं है, जहां टे या टी लगना हो वहां से लगता है, जहां टी लगना हो वहां से लगता है अरबी में, तो टा नहीं है ना, टे नहीं है, तो मयासिर इसकी वाहिद है। यानी आजकल इंग्लिश में लफ्ज हम यूज करते हैं गाड़ियों को मोटर कहते हैं, मोटर अरबी में मौसर होगा और इसकी जमा करेंगे तो मवाटिर नहीं बन सकता, मवासिर या मयासिर होगा। तो फरमाया मोटरें आ जाएंगी, मैकेनिकल मोटर्स पर सफर करके जाएंगे। इसका मतलब है कोई ऐसी चीज बताई जा रही है जो अरब कल्चर में उसको जानना पॉसिबल नहीं था।
اور وہ ریپلیس کر رہی ہے وہ چیز سواریوں کو, تو سواریوں کو ریپلیس تو موٹر سے ہی کیا ہے. آقا علیہ السلام نے یہ جو مکینیکل ڈیولپمنٹ ہے, اس کے موٹر وہیکلز ہیں ان تک کا اشارہ کیا, اتنی ایڈوانس ٹیکنالوجی کا ذکر 1400 سال قبل فرما دیا. پھر حضرت انس ابن مالک کی روایت ہے ترمذی شریف میں ابواب الزہد کے اندر, یہ آپ نے ہمیشہ سنا نا لفظ ٹائم اور سپیس, ٹائم اینڈ سپیس, یہ ساری جو ماڈرن فزکس ہے اور ایسٹرو فزکس اور قیامت کا قریب تک کی ساری بحث ٹائم اور سپیس کے ساتھ چل رہی ہے ریلیجن. حضرت انس ابن مالک کہتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا لا تقوم الساعۃ حتی یتقارب الزمان, اس وقت تک قیامت نہیں آئے گی جب تک ٹائم جو ایکسپینڈڈ ٹائم ہے یہ سمٹ کر ایک دوسرے کے ساتھ جڑ نہیں جائے گا. فتکون سنت کا شہر, سال مہینے کی طرح ہو جائے گا, اتنی تیز روٹیشن شروع ہو جائیں گی. و شہر کل جمعہ, مہینہ ایک ہفتے کی طرح ہو جائے گا. فتکون الجمعہ تو کل یوم, اور ایک ہفتہ ایک دن کی طرح ہو جائے گا. وہ یکون الیوم کساعہ, اور دن ایک گھنٹے کی طرح ہو جائے گا. وتکون الساعۃ کدرامت بالنار, اور ایک گھنٹہ جیسے چنگاری ایک ہوتی ہے نا ایک لمحے کی, اس طرح ایک سیکنڈ کے برابر ہو جائے گی. اب یہ جو ایکسپینشن آف ٹائم ہو رہا ہے اور ایکسپینشن آف اسپیس, یہ کائنات کی ایکسپینشن کی وجہ سے, یہ گریویٹیشن کی وجہ سے کائنات جب سے بنی ہے ایکسپینڈ ہوتی جا رہی ہے. جو گریویٹیشنل فورس ایکسپینڈ ہوتی جا رہی ہے, یہ کمزور سے کمزور تر ہوتی چلی جائے گی گریویٹیشن. ایک وقت ایسا آئے گا کہ جب پھر وہ ان بیلنس ہو جائے گی, اور ان بیلنس ہو کے پھر سکڑنے لگ جائے گی, جیسے پھیلی تھی اس طرح پھر سکڑنے لگ جائے گی. اب پھیلاؤ کی وجہ سے یہ جو سورج ہے یہ 24 گھنٹے بعد نکلتا ہے, اور سال اور مہینوں کا فاصلہ ہوتا ہے. جب سکڑنے لگ جائیں گی تو چاند سورج کی موومنٹ بھی تیز ہو جائے گی, اور تیز ہوتے ہوتے سال مہینوں میں گزر جائے گا, مہینہ ہفتے میں تنگ ہو جائے گا, ہفتہ ایک دن میں ہو جائے گا, دن گھنٹے میں ہو جائے گا, جوں جوں اور حتیٰ کے قریب آتے آتے پھر زیرو والیوم کی طرف جائے گا, کنٹریکشن ہوگی ایکسپینشن کی جگہ, تو پھر کولیجن اقتربت سا, پھر کائنات ختم ہو جائے گی, قیامت آ جائے گی. یہ جو تقارب زمان ہے, آقا نے فرمایا کہ وقت بالآخر سکڑ جائے گا. یہ جو آج حدیث پاک کے ذریعے اور قرآن مجید میں جو آقا فرما رہے ہیں, ابھی تک وقت پھیلتا جا رہا تھا, فرمایا کہ وقت آئے گا کہ وقت سکڑ جائے گا. یہ وقت کی اکائیوں کا سکڑنا صدیوں پہلے کوئی تصور کر سکتا تھا اس کانسیپٹ کا؟ یہ آقا علیہ السلام نے بیان فرمایا. آور شل ناٹ بی اسٹیبلش انٹل ٹائم از کنسٹرکٹڈ, سکڑ جائے گا. Year is like a month, and a month is like the week, and the week is like the day, and day is like the hour, and hour is like the flare of the fire. Itni contraction ho jayegi. Aur phir ye tha time, waqt ka sukadna. Phir Aqa Alaihis Salam ne farmaya isi tarah qiyamah nahi aayegi jab tak zameen aur space bhi sukad na jaye. To space bhi sukad jayenge, ek dusre ke kareeb ho jayegi space bhi. پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, اور یہ پھر حدیث ترمذی شریف سے دے رہا ہوں, کتاب ابواب الفتن اور مصنف ابن ابی شیبہ اور حاکم کی مستدرک, ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, فرماتے ہیں خدا کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے, لا تقوم الساعۃ, آقا علیہ السلام نے فرمایا, حتیٰ تکلم سبا الانس, اس وقت تک قیامت نہیں آئے گی جب تک انسانیت میں سائنس ترقی کر کے اتنی ترقی نہ کر جائے, اتنی ترقی نہ کر جائے کہ تفتیشی کتے جانور بندوں کو تفتیش کی حقیقتیں بیان کرنے لگ جائیں گے. اب ایئرپورٹس پہ نظر آتے ہیں کہ نہیں کتے آپ کو سونگھ کے جا کے, تو جہاں افیون چرس کوئی چیز ہوتی ہے تو وہاں جا کے سونگھتے اور پھر کھڑے ہو جاتے ہیں. یہ کتے بول رہے ہیں انسانوں کو, بتا رہے ہیں کہ یہاں یہ چیز ہے. فرمایا کہ کتے جانور بہائم وہ تفتیشیں کریں گے اور لوگوں کو اطلاعات دیں گے, بتائیں گے. اور فرم حتیٰ تو کل مر راجولا آزبا تو سوتے ہی, حتیٰ کہ یہ چابک کا جیسے دستہ ہوتا ہے نا, چابک دستہ جیسے, یعنی یہ
آپ سوٹی رکھتے ہیں یا کوئی دستہ ہاتھ میں رکھتے ہیں, جیسے ٹیلی فون اور سیل فون ہے, موبائل فون سیل فون, یہ بولیں گے اور انسان سے کلام کریں گے. یہ چھوٹے چھوٹے جو ٹیلی کمیونیکیشن کے آلات ہیں چھوٹے سے ہاتھ میں, فرمایا ان سے آوازیں آئیں گی, وہ کلام کریں گے, ان سے آوازیں آئیں گی. وَشِرَاكُ نَعْلِهِ, حتیٰ کہ جیسے تسمہ ہے جوتوں کا, تسمے جیسی باریک چیزیں بھی بولیں گی. اور انسان کے اعضاء جو ہیں, آرگنز جو انسان کے, وہ بھی انسان کو معلومات فراہم کریں گے. جاسوسی کی آلات خبر دے گی کہ پیچھے گھر میں کیا ہوتا رہا ہے, بگنگ سسٹم آ جائے گا, آپ کے پیچھے ایسے آلات نصب ہو جائیں گے کہ گھر میں جو آوازیں آ رہی ہیں, کون ملنے آیا, کیمرے فوٹو لیں گے, آوازیں دور بیٹھ کے سنائی دیں گی, جو بگنگ ہوتی ہیں, ٹیپ ہوتے ہیں. فرمایا آئی سویئر بائی دا ون ان ہوز ہینڈ از مائی لائف, دا ڈے آف ریزرریکشن شیل ناٹ کم unless the human world progresses to such a level that beasts such dogs and other animals and things like stick handles and shoelaces are on speaking terms with human beings, and that is on account of scientific progress, that voices will issue from them and will furnish information and spy software and surveillance equipment and counter surveillance systems and scrambling devices and security gadgets will be in extensive use, and similarly detective gadgets will human like human organs and spying equipment will keep him posted about what the members of family have been doing in his absence. Ye aaj ki jo modern technology puri world mein use ho rahi hai, aur har chauthe roz aap dekhte hain ki hamara right hai ki hum خفیہ معلومات لیں. آقا علیہ السلام نے آج کے دن کی اس ورلڈ کی معلومات خفیہ کے طریقے بھی بیان فرما دی. اس وقت کوئی بحری جہاز نہیں تھے, کشتیاں نہیں تھیں آقا علیہ السلام کے زمانے کے, یہ بعد میں خلفائے راشدین کے دور میں بعد ازاں جا کر یہ کشتی ڈیولپ ہوئی ہے. پھر جب سائپرس میں فتوحات کی ہیں, پھر افریقہ کے ملکوں سے اسپین گئے ہیں, تو کشتی بعد میں ایجاد ہوئی, یعنی سفر کے لیے جو وار شپس ہوتے ہیں نہیں تھے. حضرت فضالہ بن عبید الانصاری روایت کرتے ہیں کہ آقا علیہ السلام ہم سفر میں تھے, جنگ کے لیے سفر پہ نکلے ہوئے تھے باہر, دوران جنگ آقا علیہ السلام نے دعا کی اور دعا کرتے ہوئے فرمایا کہ باری تعالیٰ اپنا رحم فرما سب پر, وَعَلَى رَتْبِ وَالْيَابِسِ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ, خشک و تر پہ سفر کرنے والوں پر بھی کرم کر. بھائی خشکی میں تو سفر کر رہے تھے, تر پہ کون سفر کر رہا تھا اس وقت, سمندروں اور دریاؤں میں ابھی تک سفر نہیں شروع ہوئے تھے, ان پہ بھی کرم کر. فل برے ول باہر, اور زمینی سفر کرنے والوں پر اور سمندری سفر کرنے والوں پر بھی سفر کر, زمینی اور ہوائی سفر کرنے والوں پر بھی. وہ کہتے ہیں, صحابہ کرام کہتے ہیں, حاضر دعوت النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی القوی والضعیف فما بال الرطب والیابس, صحابہ آپس میں باتیں کرنے لگے, صحابہ کرام, کہ یہ کمزور اور طاقتور کے لیے دعا کرنا یہ کرنا تو سمجھ میں آتا ہے, یہ خشک و تر اور بحر و بر کے لیے جو دعا کی ہے یہ کیسی دعا ہے؟ تو صحابہ کرام کی سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ بحر و بر اور خشک و تر کے سفر ہوں گے. آقا علیہ السلام نے دعا کر دی, اور پھر صحابی حضرت فضالہ بن عبید الانصاری فرماتے ہیں ہمیں اس دن تک سمجھ نہیں آیا جس دن تک ہم وار شپس کے ذریعے نہیں پہنچے قبرس, سائپرس تک. جب کشتیاں تیار ہو گئی تھی تو سائپرس کا سفر کیا, اور وہاں سمندر میں ہم نے جہاز دیکھے اور ہم جہازوں میں سوار ہوئے. خدا کی قسم اس دن سمجھ میں آیا کہ حضور کی دعا اس دن کے لیے تھی. آقا علیہ السلام نگاہ سے سب کچھ دیکھ رہے تھے, کیا ترقی ہونے والی ہے, کیا ٹیکنالوجی کی ایڈوانسمنٹ ہونے والی ہے, کیا کیا سفر کے وہیکلز آنے والے ہیں, انسانیت فضائی اور بحری بری راستوں میں کس طرح جانے والی ہے. آقا علیہ السلام نے سارے نالج انسانیت کو پہلے عطا فرما دی اور ترقی کے دروازے کھول دیے. اب جب یہ فرما دیا تو سائنس دان پھر ایک ایک کلمہ سن کر تحقیق میں لگ پڑے کہ آقا نے فرمایا یہی ہوگا, آقا نے فرمایا یہی ہوگا, تو تحقیق میں لگ پڑے, ریسرچ ہونے لگی. اب اس کے ساتھ اب میں یہ ایک بڑی عجب چیز آپ کو بتاؤں, آج
کہ کس طرح سائنٹیفک نالج کے ذریعے آقا نے امت کو اور انسانیت پہ کرم کیا. آج مغربی دنیا کا ہر سائنسدان علم نبوت مصطفیٰ کا احسان مند ہے. تحقیق کے سارے دروازے آقا نے کھولے, ترقی کے سارے دروازے آقا علیہ السلام نے کھولے, ورنہ انسانیت پستی میں, جہالت میں, اندھیرے میں گری پڑی تھی. یہ ایک بات ذہن میں رکھ لیں. یہ جو بچہ پیدا ہوتا ہے, یہ پروسیس ایمبریالوجی کا جو نالج ہے, ذہن میں رکھ لیں کہ کیسے پیدا ہوتا ہے. گیلن ایک ڈاکٹر تھا, سائنٹسٹ تھا, پھر اس کے بعد ارسٹوٹل, جتنے گریک کے پیریڈ میں سائنسدان ہوئے, یونان کے زمانے میں, عیسیٰ علیہ السلام سے 200 سال اور 300 سال 400 سال پہلے کے جتنے عرصے میں, آج سے 2500 سال قبل, آج سے 2500 سال قبل جتنے سائنٹسٹ تھے اور گریک کا جو نالج تھا, انہوں نے جو نالج دیا سائنس کا, وہ 16ویں صدی عیسوی تک, 16th century تک نالج وہی رہا ویسٹرن ورلڈ کا, یاد رکھیں. آج ہے 21ویں صدی, 400 سال پہلے تک, 400 years before, 2500 سال قبل سے لے کر, یعنی 500 سال قبل مسیح سے لے کر آج سے 400 سال تک, اراؤنڈ 2000 years, آج سے 400 سال قبل تک ایمبریالوجی کے نالج میں کوئی خاطر خواہ چینج نہیں آئے. اس بات کو رجسٹر کر لیں, کس طرح بچہ پیدا ہوتا ہے, اس کی اوریجن کیسے ہوتی ہے, اس میں یہ 2000 سال تک کوئی تبدیلی نہیں آئی. یہ آج سے 16ویں صدی عیسوی کے بعد تھوڑی تھوڑی تحقیقات شروع ہوئی, اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا زمانہ اقدس وہ 6ویں اور 7ویں صدی عیسوی ہے. علم میں تبدیلی آئی ہے, سائنٹیفک نالج میں, 400 سال, 400 years before, اور آقا علیہ السلام کا زمانہ آج سے 1500 سال قبل ہے, 15 centuries before our time. اور پھر 17ویں اور 18ویں صدی تک جو تھیوری تھی بچے کے پیدا ہونے کی, وہ پری فارمیشن تھیوری تھی ایمبریالوجی میں, پری فارمیشن تھیوری. اور وہ تصور یہ تھا, وہ کہتے تھے کہ بچے کی پیدائش میں باپ کا کوئی دخل نہیں ہے, باپ کے سپرمز کا دخل نہیں ہے, وہ ایک سبب بنتا ہے, مگر بچے کی پیدائش مینسٹرول بلڈ سے ہوتی ہے. ماں کا جو خون ہوتا ہے نا, جو ہر مہینے جو خون خواتین کا آتا ہے, مینسٹرول بلڈ, بچے کی پیدائش اس مینسٹرول بلڈ سے ہوتی ہے مکمل. یہ 2000 سال تک یہ نالج رہا, 17ویں اور 18ویں صدی عیسوی, آج سے 300 سال قبل تک یہ نالج تھا. آپ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ اور 1000, 1200, 1400 سال پہلے تو پھر کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا کہ اس علم سے ہٹ کر کوئی بات کرے. یہ تو مغربی دنیا میں اب تک رہا. ارسٹوٹولین مسکنسیپشن تھا, ارسٹوٹل کی سائنس چل رہی تھی سینچریز تک, کہ مینسٹرول بلڈ جو ہے وہ کامنلی ایک آئیڈیا تھا ٹو گیو رائز ٹو دا ایمبریو. یہاں تک کلیئر ہو گئی؟ اب آج سے 1500 سال قبل آقا علیہ السلام تشریف, جب پوری دنیا میں تصور یہ تھا کہ بچے کی پیدائش مینسٹرول دم الحیض سے ہوتی, دم الحیض ماں کے مینسٹرول بلڈ سے ہوتی, آقا علیہ السلام تشریف لائے اور سورہ قیامہ کی تلاوت فرما رہے ہیں. اس وقت انسانیت جس کا پختہ یقین ہے کہ پیدائش ماں کے خون سے ہوتی ہے, اور وہ یقین حضور علیہ السلام کے دور مبارک سے بھی کتنا 1000 سال بعد تک وہی علم رہا, آقا علیہ السلام اعلان فرما رہے ہیں, الم یک نطفتم من منی یمنا, رد کر رہے ہیں کہ مینسٹرول بلڈ سے بچہ پیدا نہیں ہوتا, بلکہ جرمینل فلوئڈ سے پیدا ہوتا ہے, جو سپرم کی شکل میں باپ سے اور ایگ کی شکل میں, اووم کی شکل میں ماں سے, جرمینل فلوئڈ ہیں وہ, ان کے ملاپ سے بچہ پیدا ہوتا ہے. اور مینسٹرول بلڈ کی تھیوری کو کینسل کر دیا آقا علیہ السلام, مینسٹرول بلڈ کی تھیوری کو منسوخ فرما دیا. آپ اس بات کو سمجھیں. اب یہ جو میں نے آپ کو بیان کیا,
یہ قرآن مجید کا اعلان ہو رہا. اب صحیح مسند امام احمد بن حنبل کی حدیث, عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, ایک یہودی آقا علیہ السلام صحابہ کرام کے ساتھ گفتگو فرما رہے ہیں. حدیث نمبر 4438, گفتگو فرما رہے ہیں تو قریش, جو قریش مکہ ہیں منکرین, وہ قریش کھڑے ہیں, وہ کہتے ہیں اے یہودی, یہودی عالم تھا, ان ھذا یزعم انہ نبی, یہ شخص یہ گمان کرتا ہے کہ یہ اللہ کا نبی ہے, رسول ہے. یہودی نے کہا اچھا یہ دعویٰ کرتا ہے میں رسول ہوں. اس نے کہا لاسألنہ عن شیء لا یعلمہ الا نبی, میں ابھی جا کے ان سے سوال کرتا ہوں اور ایک ایسا سوال کرتا ہوں کہ اس کا جواب سوائے نبی کے کوئی نہیں دے سکتا. ایک ہی سوال سے بات پرکھی جائے گی کہ نبی ہے یا نہیں. قریش خوش ہو گئے, بغلے بجانے لگے. اب یہودیوں کو علم ہے, وہ تو عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے سے پہلے سے چلے آ رہے ہیں اور نالج ہے اس زمانے, پڑھے لکھے لوگ تھے, ان کو پتا تھا کہ بچہ کس طرح پیدا ہوتا ہے, سائنٹیفک نالج کیا ہے. یہودی آ گیا آقا علیہ السلام کی خدمت میں, فجاء حتا جالس آ کے بیٹھ گیا, ثم قال یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, مما یخلق الانسان, اب اس کو پتا ہے کہ پوری دنیا میں جو اویلیبل سائنٹیفک نالج ہے وہ ارسٹوٹولین سائنس تھیوری ہے. ایک تو پری فارمیشن ہے, پہلے سے ہوتا ہے, دوسرا مینسٹرل بلڈ سے ہوتا ہے, خون سے ماں کے. اب وہ پوچھتا ہے اس علم کے ہوتے ہوئے, پوچھتا ہے کہ انسان کس شے سے پیدا ہوتا ہے. مما یخلق الانسان, اے محمد بتائیں انسان کیسے پیدا ہوتا ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا قال, اب یہ توجہ طلب ہے, یا یہودیو, اے یہودی, فرمایا من کل یخلق من نطفۃ الرجل و من نطفۃ المرأۃ, فرمایا باپ اور ماں دونوں کے نطفے کے ملاپ سے پیدا ہوتا ہے. مینسٹرل بلڈ کی تھیوری کو آقا علیہ السلام نے کیٹیگوریکلی ریجیکٹ کروا دیا. اب میں یہ پوچھتا ہوں یہ انسانیت کو تو اس کا علم 17ویں اور 18ویں صدی میں, آج سے 300 سال پہلے ملا ہے, یا 300 years بیفور آور ٹائم, 15 centuries بیفور آقا علیہ السلام کو کس طرح بتا دیا کہ مینسٹرل بلڈ سے بچہ نہیں ہوتا بلکہ باپ اور ماں کے نطفوں کے ملاپ سے پیدا ہوتا. اور پری فارمیشن تھیوری بھی, ایک ویو یہ بھی تھا, کچھ سائنس, کچھ لوگ سائنسدان یہ کہتے تھے کہ باپ کے نطفے میں سپرم میں ہوتا ہے, کچھ کہتے تھے ماں کے بلڈ میں ہوتا ہے. اس کو پری فارمیشن تھیوری کہتی کہ یا باپ کے اندر ہوتا ہے اکیلے یا ماں کے بلڈ میں ہوتا ہے اکیلے. اس کو بھی رد کر دیا, فرمایا من کل یخلق, نہ تنہا باپ کے نطفے میں ہوتا ہے نہ تنہا ماں کے نطفے میں ہوتا ہے, دونوں کے ملاپ سے ایک نئی چیز بنتی ہے, اس سے بچے کی تخلیق ہوتی ہے. اور اب یہ جو میں نے آپ کو بیان کیا, یہ امام ابن حجر عسقلانی اس حدیث کی شرح فتح الباری میں کرتے ہوئے, فتح الباری وہ لکھتے ہیں, امام ابن حجر عسقلانی, ایسا نہیں ہے کہ صرف میں نے استنباط کر کے بتا دیا, میں حدیث کے امام کی کوٹ کو فرماتے, وزعم کثیر من اہل التشریح, کہتے مینی اناٹومسٹ کلیم, کئی اناٹومسٹ کہتے ہیں یہ گمان کرتے ہیں, ان منی الرجل لا اثر له فی الولد الا فی عقد, کہ جو آدمی کا نطفہ ہے جو اس کا سپرم ہے اس کا سوائے ملاپ کے کوئی دخل نہیں ہے بچے کی تخلیق میں, وَإِنَّهُ إِنَّمَا يَتَكَوَّنُ مِن دَمِ الْحَيْدِ, اور اناٹومسٹ یہ کہتے ہیں, یہ امام ابن حجر عسقلانی بیان کر رہے ہیں, آج سے 500-600 سال قبل, کہ اناٹومسٹ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ مینسٹرول بلڈ سے بچہ پیدا ہوتا ہے. اور امام حافظ عسقلانی نے کہا وَأَحَادِيثُ الْبَابِ تَبْطُلُ ذَلِكَ, اس باب کی احادیث نے مینسٹرول بلڈ سے بچے کے پیدا ہونے کے نظریے کو رد کر دیا. سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, یہ حافظ ابن حجر عسقلانی کا حوالہ ہے, نعرہ رسالت, حضرت و شان مصطفی. حافظ ابن حجر عسقلانی سیز مینی اناٹومسٹس کلیم دیٹ دا میل فلوئڈ
has no effect on the creation of the child except for the coagulation of blood, and that it is formed from the menstrual blood only. However, the Prophet's ahadith in this chapter refute this claim categorically. और फिर इसके बाद ये जो कॉन्सेप्ट है चेंज जो हुआ जो मैंने आपको बताया कि हालांकि जो साइंसदान थे 1775 तक स्पेलन जानी एक साइंसदान हुआ है 18वीं सदी में 1775 तक साइंसदानों का बिलीव ये था कि सम साइंटिस्ट बिलीव्ड दैट द ह्यूमन बीइंग was fully formed in the sperm and the egg of the mother has nothing to do with it, whereas others believe that it is pre-formation occurs in the ovum. Koi saiyadan kehte the ki nahi sirf ovum mein paida hota hai. 1777 mein jaake around 1775 Spallanzani showed the necessity of both the ovum and the sperm for the development of a new individual. 1775 mein जाके ये थ्योरी रिजेक्ट हुई और उन्होंने कहा कि स्पर्म और ओवम के मिलाप से दोनों बाप और माँ के सेल्स के मिलाप से बच्चे की तख्लीक होती है 1775 ईस्वी में. और जो बात मगरबी दुनिया के साइंसदानों को 1775 में मालूम हुई वो हकीकत आका अलैहिस्सलाम ने 1500 साल कबल बयान फरमा दी. और फिर इसके बाद अगली चीज़ बड़ी इम्पॉर्टेंट, वो आका अलैहिस्सलाम से पूछा गया. इसी तरह ये हदीस है सही मुस्लिम किताबुन निकाह की, सही मुस्लिम किताबुन निकाह हदीस नंबर 1438. पूछा गया फिर एक सवाल कि किस तरह बच्चा पैदा होता है, माँ के बाप के नुतफे और माँ के नुतफे से मिलाप से पैदा होता है. मगर सवाल किया गया कि क्या सारे के सारे नुतफों से एक बच्चा पैदा होता है दोनों के मिलाप से. आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया नहीं, आका अलैहिस्सलाम मा मिन कुल्लिल मा यकूनुल वलद, नॉट फ्रॉम ऑल द फ्लूइड इज ऑफ स्प्रिंग क्रिएटेड. सारा जो फ्लूइड आता है उन सारों का मुकम्मल मिलाप से बच्चा पैदा नहीं होता, बल्कि उसमें से एक स्पर्म और उधर एक एग आते हजार हा स्पर्म्स हैं फ्लूइड में. फरमाया सब का मिलाप दोनों के पानियों के मिलाप से बच्चा नहीं बनता, उसमें से एक हिस्सा इधर से एक स्पर्म उधर से एक एग आपस में मिलते डिफ्यूज होते फर्टिलाइज होते हैं और बच्चा पैदा होता है. और साइंस आज क्या बताती है, साइंस आज ये बताती है कि 300 से 400 मिलियन स्पर्म्स शोहर और बीवी का जब मिलाप होता है तो 300 टू 400 मिलियन स्पर्म्स उस फ्लूइड में जाते हैं. 250, 300 अप टू 400 मिलियन इतने स्पर्म्स जाते हैं. तो फिर क्या होता है, जाते हैं मिलियंस. ये मैं एक और बात भी ज़ात कह रहा हूँ, सफ़र शुरू करते हैं मिलियंस, मगर वो मिलियंस के मिलियंस रास्ते में ट्यूब्स के अंदर मर जाते हैं, ट्यूब के अंदर मर जाते हैं. मिलियंस जाते हैं और उन मिलियंस में से जो पहुँचते हैं आगे वो 200, 300, 400 या चंद हज़ार, 300 मिलियन के करीब स्पर्म ने सफ़र शुरू किया था, इतने 300, 400 मिलियन चले थे, चंद हज़ार फ्यू थाउजेंड्स और फ्यू हंड्रेड आगे मंजिल तक पहुंचते. चलते बहुत हैं मगर मंजिल तक थोड़े पहुंचते. जब वो मंजिल पर चंद हज़ार या चंद सौ पहुंचते हैं तो वो सारे कोशिश करते हैं कि एग को फर्टिलाइज करें, दरवाज़ा खटखटाते हैं सारे फ्यू थाउजेंड स्पर्म्स ऑल ऑफ देम कोशिश करते हैं, दरवाज़ा खटखटाते हैं कि एग का दरवाज़ा खुले और मैं अंदर दाखिल हूँ.
مگر ہزاروں کی کوشش ہوتی ہے سارے ناکام رہتے ہیں، دروازہ صرف ایک کے لیے کھلتا ہے. 400 ملین چلتے ہیں، پہنچتے ہیں چند ہزار، رستے میں مر جاتے ہیں، اور چند ہزار دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں مگر کھلتا صرف ایک کے لیے. جب ایک سپرم کے لیے دروازہ کھلتا ہے اور وہ ڈیفیوز ہوتا ہے ایگ کے ساتھ، تو ساتھ ہی پردہ میمبرین اس کو دروازہ بند کر دیتا ہے کہ اگلا سپرم کوئی نہ آ جائے. بس ایک کی اجازت ملی تھی، وہ آ گیا، دروازہ بند، اب باقی سارے دھکے کھاتے رہتے ہیں. آقا علیہ السلام نے فرمایا بہت کچھ چلتے ہیں مگر جو فرٹیلائزیشن ہوتی ہے وہ ما من کل الماء یخلق الولد، وہ ایک ایک کے ساتھ فرٹیلائز ہوتا ہے. اب بتائیں کون سے مائکروسکوپ تھے میرے آقا کے پاس جو سٹڈی کر کے بتا رہے تھے؟ کون بتا رہا تھا؟ کس طرح سٹڈی ہو گئی ہے؟ کس طرح دیکھا گیا؟ کس طرح دیکھا گیا؟ تو آقا علیہ السلام فرما رہے ہیں وہ پھر ممبرین جب اوون میں داخل ہو جاتا ہے تو اس کے بعد امیجیٹلی آفٹر ورڈز ریپڈ چینج اکر ہوتی ہے، آتی ہے اور ممبرین، وہ سیل ممبرین آ جاتا ہے اور راستہ بلاک ہو جاتا ہے اور پھر کوئی اور سپرم اندر نہیں آ سکتا. آقا علیہ السلام اس کی بھی نشاندہی فرما رہے ہیں، اس کی بھی نشاندہی فرما رہے ہیں آقا علیہ السلام والسلام. پھر اس کے بعد حضور علیہ السلام والسلام یہ، یعنی یہ چیز کو بیان فرمایا. پھر آقا علیہ السلام بیان فرماتے ہیں، یہ بھی حدیث ہے آگے صحیح مسلم کی، صحیح مسلم کتاب الحید باب و بیان صفت منی رجل والمرأة وان الولد مخلوق من مائهما. یہ باب ہے کہ دونوں کے فلوئڈس سے بچہ پیدا ہوتا ہے، یہ صحیح مسلم کا چیپٹر ہے. ایک شخص آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں آیا، وہ بھی یہودی، اور یہودی آ کے پوچھتا ہے جی تو اسألک عن الولد، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں پوچھنے آیا ہوں کہ لڑکا کیسے پیدا ہوتا ہے؟ پہلے تھا مما یخلق الانسان، اب یہ امبریالوجی اور اناٹمی کے سوال کیے جاتے تھے آقا علیہ السلام سے. جب پوچھا انسان کیسے پیدا ہوتا ہے، جواب اور دیا. اب اس نے پوچھا کہ میل کیسے پیدا ہوتا ہے، لڑکا کیسے پیدا ہوتا ہے، آقا نے جواب اور دیا. پوچھا میں لڑکے کے بارے میں پوچھنے آیا ہوں کہ وہ کیسے پیدا ہوتا ہے، فرمایا فاجتمعا، جب ماء الرجل اور ماء المرأة، اس کا سپرم کا جرمینل فلوئڈز ملتے ہیں اور عورت کا، فاجتمعا فعلا منی الرجل منی المرأة اذکرا باذن اللہ واذا علا منی المرأة منی الرجل آنسا باذن اللہ. فرمایا دونوں فلوئڈز ملتے ہیں، ادھر سے سپرم اور ادھر سے اوم ایگ، اور فرمایا جو اگر مرد کی جو تاثیر ہے اگر وہ غالب آ جائے تو لڑکا پیدا ہوتا ہے، اور عورت کی جو خصوصیت غالب آ جائے تو لڑکی پیدا ہوتی ہے. اب یہ آقا نے 1500 سال پہلے فرما دیا تھا، ماڈرن سائنس کے آنے سے پہلے سمجھ نہیں آ رہی تھی کسی کو کہ آقا نے کیا بات فرما دی. اب پتہ چلا جو راز تاجدار کائنات نے 1500 صدیاں پہلے بیان فرما دیا اس کی حقیقت اب سمجھ میں آئی. وہ کیا؟ اب سائنس نے یہ بتایا کہ یہ جو سپرمز ہوتے ہیں تو سیکس سیلز بھی ہوتے ہیں، سیکس کروموسومز بھی ہوتے ہیں. مرد کے کروموسوم جو سیکس کے ہیں ان میں ایک ایکس ہوتا ہے، ایکس اور ایک وائی. مرد کے سیکس کروموسوم دو قسموں کے ہوتے ہیں، ایکس اور وائی. مگر عورت کے جو سیکس کروموسوم اس میں بھی دو ہوتے ہیں مگر دونوں ایکس ہوتے ہیں، عورت میں وائی نہیں ہوتا. عورت میں سیکس کروموسوم وائی نہیں ہوتا، دونوں ایکس ہوتے ہیں. مرد میں ایک ایکس ہوتا ہے ایک وائی. اب اس نے پوچھا کہ لڑکا میل کیسے پیدا ہوتا ہے، اس کا جواب آقا دے رہے ہیں. اب سائنس بتاتی ہے کہ اس طرح ہوتا ہے کہ جب وہ سیکس کروموسومز ملتے ہیں، اگر جب فرٹیلائز ہوتا ہے
اگر مرد کا وائی فرٹیلائز کر جائے, مرد کے پاس ایک ایکس ہے اور ایک وائی ہے, عورت کے پاس وائی نہیں ہے, دونوں ایکس, اگر مرد کا وائی کروموسوم اگر فرٹیلائز کر جائے عورت کے, تو صاف ظاہر ایکس ہی ہوگا نا, چونکہ دونوں ہی ایکس ہیں. اگر مرد کا وائی طاقتور ہے اور وہ غلبہ پا جائے, فرٹیلائز کر جائے وائی, تو مرد کی تاثیر غالب آ گئی نا, چونکہ عورت کے پاس وائی نہیں تھا. بات کو سمجھیں, عورت کے پاس وائی نہیں تھا, دونوں ایکس تھے. اگر مرد کا وائی کامیاب ہو جائے تو لڑکا پیدا ہوتا ہے, اور اگر مرد کا ایکس کامیاب ہو جائے, ایکس, تو عورت کے دونوں ایکس ہیں. تو اس کا مطلب ہے وہ سیکس کروموسوم کامیاب ہوا جو عورت کا ہے. ایکس اینڈ ایکس جب مل گئے تو لڑکی پیدا ہوتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ عورت کا پانی غالب آ گیا, یعنی ادھر بھی ایکس مل گیا, ادھر سے بھی ایکس مل گیا, تو یہ عورت کی کریکٹرسٹک ہے. اور مرد کا پانی غالب آنے کا مطلب ہے اگر مرد کا وائی جو عورت کے پاس نہیں ہے وہ غالب آ جائے تو لڑکا پیدا ہوتا ہے. 1500 سال قبل آقا نے فرما دیا, سائنس آج اس کو بیان کر رہی ہے کس طرح پیدا ہوتا ہے. آج سائنس بیان کر رہی ہے کہ اس طرح پیدا ہوتا ہے. پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, قرآن مجید میں ارشاد فرمایا, جس آیت کریمہ میں پورا یہ پروسیس اور مراحل موجود ہیں, فرمایا, لقد خلقنا الانسان من سلالۃ من طین ثم جعلناه نطفۃ فی قرار مکین. پھر ہم, ثم جعلنا, ہم رکھ دیتے ہیں نطفہ کو. نطفہ زائیگوٹ ہے, مرد کا سپرم اور عورت کا اووم جب ملتے ہیں, ڈیفیوز ہوتے ہیں, فرٹیلائز ہوتے ہیں, تو جو نیا سیل بنتا ہے اس کو زائیگوٹ کہتے ہیں, وہ نطفہ ہے. چونکہ دونوں مل گئے, فرمایا اس کو پہلے فرمایا ما الرجل اور ما المرأة, جب دونوں مل کے نیا سیل بنا زائیگوٹ, وہ نطفہ بن گیا. اور فرمایا پھر ہم اس نطفے کو قرار مکین, ایک مضبوط آرام گاہ میں رکھ دیتے ہیں. لفظ قرآن نے کہا جعلنا ہو, آقا نے فرمایا کیا, جعلنا ہو, ہم اس کو قرار مکین میں رکھ دیتے ہیں. اب یاد رکھ رہے ہیں, جعلنا میں تخلیق کا معنی نہیں ہے, جعلنا میں تخلیق کا معنی نہیں ہے, جعلنا ہو فی قرار مکین, ہم اس کو رکھ دیتے ہیں ایک مضبوط محفوظ جگہ میں. اس کے بعد آگے فرمایا, ثم خلقنا النطفة علقة, پھر ہم نے اس نطفہ کو علقہ بنا دیا. یہاں لفظ جعلنا کو چھوڑ دیا, فرمایا خلقنا, خلقنا میں کریشن ہے, تخلیق ہے. اب دیکھیے فعل میں لفظ بدل رہے ہیں, پہلے فرمایا جعلنا, اس میں تخلیق نہیں ہے, چونکہ ادھر سے سپرم آیا, ادھر سے اووم موجود تھا, دونوں کا ملاپ ہوا, نیا سیل زائیگوٹ کہلایا. چونکہ نئی تخلیق نہیں ہے اس لیے اس کو خلقنا نہیں کہا, جعلنا کہا. اب یہ تو سائنس آج بتا رہی ہے, تاجدار کائنات انسانیت کو روز اول سے بتا رہے ہیں. اور جب وہ نطفہ بن گیا تو نطفے کو آگے فرمایا ثم خلقنا النطفة علقة, پھر جعلنا کو چھوڑ دیا, فرمایا اب ہم نے تخلیق کیا علقہ کو, نطفہ کو علقہ میں کنورٹ کر دیا. تو خلقنا کا لفظ کریشن, اس کا مطلب ہے کوئی نئی چیز بن رہی ہے, تو نطفہ علقہ بن رہا ہے, تو یہاں تخلیق کا لفظ کیا. جو ہی نطفہ بنتا ہے تو علقہ میں نئے سیل کریٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں, نئی کریشن شروع ہوتی ہے, سیل کی ڈویژنز ہوتی ہے, سیلز کی ڈویژن شروع ہو جاتی ہے, ایک سیل سے دو, دو سے چار, چار سے 16, 16 سے 64, 32, اس طرح وہ نئے نئے سیل بنتے ہیں. اور اس کے اندر انسانی جسم کے جو اعضاء ہیں ان کے جو بیسک چیزیں ہیں, تخلیق وہ شروع ہو جاتی, اس میں تخلیق کا پروسیس شروع ہو جاتا ہے. جب نطفہ علقہ میں بدلتا ہے تو تخلیق شروع ہو جاتی ہے. جس مرحلے پر تخلیق کریشن نہیں تھی وہاں فرمایا جعلنا, وی میڈ, وی پٹ انٹو, وی پلیسڈ اٹ انٹو اے پروٹیکٹڈ پلیس,
جہاں تخلیق شروع ہونی تھی, نئی فارمیشن آف سیلز, کریشن آف سیلز, اوریجن آف دا آرگنس, جہاں تخلیق شروع ہونی تھی وہاں فرمایا ثم خلقنا النطفة علقة, خلقنا, پھر فرمایا فخلقنا المدغة عظاما, پھر دوسری بار لفظ یوز کیا فخلقنا, ہم نے یہ جو خلقنا العلاقۃ مدغۃ, علاقہ کو مدغہ بنایا, مدغہ چیوڈ لمپ, جیسے چیوڈ لمپ ہوتا ہے کوئی چیز میں, آگے اس کی وضاحت کرتا ہوں, اس میں تبدیل کیا فخلقنا المدغۃ عظاما, پھر خلقنا, اور ہم نے مدغہ, جیسے گوشت کا لوتھڑا ہوتا ہے مدغہ, چیوڈ لمپ, جیسے دانتوں سے چبایا ہوا گوشت کی بوٹی ہوتی ہے, تو ہم نے اس کو پھر تخلیق کیا, اس میں سے عظام کو, فرمایا اس میں ہڈیاں تخلیق کی, اور ہوتا ہی ایسے ہے کہ مدغہ میں پھر ہڈیاں تخلیق پاتی ہیں, جہاں نئی نئی چیز کریٹ ہو رہی ہے, تخلیق ہو رہی ہے, نئی فارمیشن ہو رہی ہے, وہاں لفظ یوز کر رہے ہیں خلقنا, جہاں تخلیق نہیں ہے وہاں لفظ یوز خلقنا نہیں ہو رہا, پھر فرمایا جب اس کے اندر ہڈیاں پیدا کر لیتے ہیں فخلقنا المدغۃ عظاما, ہڈیاں آ گئیں, پھر فرمایا فکسونا العظام لحما, پھر لفظ بدل دیا فکسونا, پھر ہم ہڈیوں کے اوپر گوشت کا لباس چڑھا دیتے ہیں, وہاں نئی چیز تخلیق نہیں ہوتی, ہڈیوں کے اوپر گوشت کا لباس چڑھ جاتا ہے, چونکہ ڈریس پہنا دیا جاتا ہے گوشت کا, اس لیے پھر لفظ تخلیق ہٹا دیا فکسونا کا, کسونا لباس پہنا دیا, جب وہ ہڈیوں کا لباس, ہڈیاں آ جاتی ہیں پھر گوشت چڑھ جاتا ہے, اس کے بعد نیا بچے کے سارے اعضاء بن جاتے ہیں, فرمایا ثم انشأناہ خلقا آخر, پھر ہم اس کو گروتھ دیتے ہیں, انشأنا ناشا, گروتھ دے کے ڈیولپ کرتے ہیں, جب ساری چیز کمپلیٹ ہو جاتی ہے ہم نشو و نما دینا شروع کر دیتے ہیں, پھر نہ کسونا کہا, نہ خلقنا کہا, نہ جعلنا کہا, پھر فرمایا انشأنا, اس کو گروتھ دینے لگ جاتے ہیں, 9 مہینے میں ماں کے پیٹ میں جو کچھ ہوتا ہے ان 4 لفظوں کو بدل بدل کے استعمال کر کے قرآن نے اور آقا نے سارا کچھ بیان فرما دیا, سب کچھ بیان فرما دیا, اتنا بڑا بیان فرما دیا سب کچھ, اور پھر اس کے اندر آگے دیکھیے, پھر اس آیت کو دوبارہ غور کریں, یہاں لفظ استعمال ہوا ہے پہلے ثم جعلناہ نطفۃ فی قرار مکین, ثم, پھر ہم اس کو نطفہ قرار مکین میں بناتے ہیں, تو ثم کا مطلب بھی ہے اس کے بعد, اور فا بھی تعقیب کے لیے, اس کا مطلب ہے اس کے بعد, پہلے ثم لگایا پھر لگایا فا, پھر ہم نطفہ کو علاقہ بناتے ہیں, فخلقنا, پھر فرمایا فخلقنا العلاقۃ مدغۃ, پھر علاقہ کو مدغہ بناتے ہیں, پھر فرمایا فخلقنا المدغۃ عظاما, پھر فا فرمایا, اور پھر مدغہ میں ہڈیاں پیدا کرتے ہیں, پھر فرمایا فکسونا العظام لحما, اور پھر گوشت کا لباس چڑھاتے ہیں ہڈیوں پر, تو 3 مرتبہ فا کا لفظ یوز کیا, پہلے ثم کہا اور پھر 3 مرتبہ فا کہہ کر بدل کر پھر چینج کر کے فرمایا ثم انشأناہ خلقا آخر, پھر ہم نے اس کو گروتھ دی, کبھی فا کبھی ثم, کبھی ثم کبھی فا, ایک ہی آیت میں کبھی وہی بات ثم کہہ کے بیان ہو رہی ہے, اسی آیت میں وہی بات فا کہہ کے بیان ہو رہی ہے, اب دونوں میں فرق کیا ہے, فرق یہ ہے اگر فا آئے تو اس کے بعد ہونے والا عمل تیزی تیزی سے ہوتا ہے, فا ہے بعد کے لیے تعقیب کے لیے, مگر فا میں جلدی ہے, کوئکلی ایونٹس ہوتے ہیں, جلدی جلدی چینجز آتی ہیں, کوئکلی چینجز آتی ہیں, کوئکلی ایونٹس ہوتے ہیں, کوئکلی ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں, اگر فا آئے تو اس کا مطلب ہے اس کے بعد بڑی جلد ریپڈ چینجز ہیں, ریپڈ چینجز, جب ثم آ جائے تو اس کا مطلب ہے کہ اب ہر دن تبدیلی نہیں ہوئے گی, اب اس کے اگلے مرحلے میں ہفتے لگیں گے, جب ثم آ جائے تو اس میں وقت زیادہ لگتا ہے, فا آ جائے تو کوئکلی ہوتا ہے, ایک آیت میں جتنے مرحلے فرمائے, آج کی امبریالوجی پڑھ لیں, ساری دنیا میں دوسری رائے نہیں ہے, جہاں قرآن نے فا لگایا ہے
وہاں ایمبریونک ڈیولپمنٹ میں وہ مرحلے دنوں کے اندر تیزی سے گزرتے ہیں, جہاں سوما کہا ہے وہاں کئی ہفتے لگتے ہیں. یہ فا اور سما کا فرق دے کر تاجدار کائنات نے اس علم کو کھول دیا جو 1500 سال بعد جا کے انسانیت کو اجاگر ہوا. اب یہ جو فا اور سما آپ کو سمجھایا ہے, یہ دیکھ لیجئے جہاں سما آیا ہے, یہ 28 دن کا ایمبریو ہے ماں کے پیٹ میں, یہ بڑھ رہا ہے, 32 دن ہے, اسکرین پہ آ رہا ہے, اسکرین پہ دے دیا میں, یہ 33 دن, ایک دن کے بعد تبدیلی آ رہی ہے. 32 دن کی تصویر یہ ہے, 33ویں دن کی تفسیر یہ ہے تصویر, ایک دن میں سائز بڑھ گیا تبدیلی آ رہی, 37 دن کی تصویر یہ ہے سائز چینج ہو گیا, 41 دن کی یہ ہے. اب آگے یہ آپ دیکھتے چلے آ رہے ہیں, لیکن جب آگے مرحلہ آتا ہے اس میں پھر میں آگے بیان کرتا ہوں, جہاں جہاں سما آیا ہے وہاں ہفتوں کے بعد تبدیلی آتی, جہاں فا آیا ہے وہاں ہر دوسرے دن تبدیلی آ رہی ہے, جہاں سما لگا ہے ان سٹیجز پر ہفتوں کے بعد تبدیلی آ رہی ہے. یہ دنوں کے اندر ایمبریو کا چینج ہونا اور ہفتوں میں چینج ہونا یہ کس نے بتا دیا میرے آقا؟ یہ انسانیت پہ احسان نہیں تو اور کیا ہے؟ آقا علیہ السلام نے یہ سٹیجز بتا دی, یہ ساری سٹیجز آقا علیہ السلام نے بتا دی. یہ جو میں نے چیز آپ کے سامنے رکھی, یہ بھی صحیح بخاری سے حدیث دے رہا ہوں میں, اس لیے قرآن سے بھی اور حدیث دے رہا ہوں, کوئی یہ نہ کہ صرف قرآن, جو قرآن میں نہیں آیا اور آقا نے بتائی ہیں تفصیلات. صحیح بخاری کتاب و بدء الخلق اور صحیح مسلم کتاب القدر باب و کیفیت خلق الآدمی فی بطن امی, یہ چیپٹر ہے صحیح مسلم کا ماں کے پیٹ میں بچے کے پیدا ہونے کی کیفیات کے بیان میں. یہ ہماری کتب حدیث کے چیپٹرز ہیں, اناٹمی جو ایمبریونک ایمبریالوجی یہ چیزیں آج بتا رہی ہے, ہماری حدیث کی کتب کے ابواب ان پر قائم. آقا علیہ السلام نے فرمایا ان احدکم, بخاری شریف کے الفاظ, یجمع خلقہ فی بطن امہ 40 یوم, فرمایا جب فرٹیلائز ہو جاتا ہے تو تم میں سے کوئی بھی ہو بچہ یا بچی 40 دن تک اس کے جسمانی اعضاء کی تشکیل کے لیے تخلیق کے جو اس کے بیسک آرگنز کی اصل چیزیں ہیں اصل, 40 دن تک اس کی تمام چیزیں ماں کے پیٹ میں رحم میں ان کو اللہ پاک اس ایمبریو کے اندر پیدا کرتا اور جمع کرتا 40 دن تک. اب قرآن مجید نے 40 دن کا ذکر کہیں نہیں کیا, یہ آقا علیہ السلام نے کیا. 40 دن تک اس کی تشکیل ہوتی ہے کمپلیٹ, اور اس کے بعد اس میں مرحلہ فرمایا نطفہ کا بھی مرحلہ اور اعلیٰ کا بھی اور اس میں مدغہ بھی بن جاتا ہے. 40 دن میں فرمایا نطفہ بھی ہو جاتا ہے, اعلیٰ کا بھی ہو جاتا ہے اور مدغہ بھی ہو جاتا ہے. اب لفظ استعمال کیا اعلیٰ کا, اعلیٰ کا کہتے ہیں جونک کو, یہ جو جونک نہیں ہوتی بلڈ سکر جس کو کہتے ہیں بلڈ سکر, اس کی جو شکل ہے آپ اس کو ذہن میں لے آئیں, یہ تصویر دکھاتا ہوں, یہ کالی تصویر بلڈ سکر کی ہے, جونک کو لیچ اس کو اعلیٰ کا کہتے ہیں. نطفہ ثم خلقنا نطفہ علاقۃ, نطفہ اعلیٰ کا میں بدلتا ہے, اعلیٰ کا لیچ کو کہتے ہیں. یہ نیچے جو تصویر ہے بلڈ سکر لیچ کی ہے جونک, اور لفظ اعلیٰ کا استعمال کیا کہ نطفہ لیچ کی طرح شکل اختیار کر لیتا ہے. یہ جو اعلیٰ کا اوپر جو تصویر ہے گلابی رنگ میں, یہ اعلیٰ کا کی ہے, ایمبریو کی ہے, اعلیٰ کا کی حالت کی ہے, اور دونوں کی شکل دیکھیے ایک جیسی ہے. یہ کس مائکروسکوپ نے دکھا دیا تھا کہ اندر اعلیٰ کا جونک کی شکل کا ہوتا ہے,
یہ انسانیت پہ آقا نے احسان فرمایا, دروازے کھول دیے علم کے تحقیق کے, یہ رحمت ہے آقا کی, انسانیت کے تحقیق کے دروازے کھول دیے. اس شیپ کو آپ دیکھ رہے ہیں اونچا اور نیچے اس طرح ہو کے جا رہے ہیں. یہ شیپ, یہ 24 سے 25 دن کے ایمبریو کی شکل ہے, اور فرمایا یہ مرحلے 40 دن کے اندر اندر ہوتے ہیں, 40 دن کے اندر ہوتے ہیں. اب یہ ساری تشکیل 40 دن کے اندر ہوتی, علقہ پھر مدغہ, وہ سارا جمع ہو جاتے ہیں. اب یہ بات سمجھنے والی, یہ ساری چیزیں یہ چلتے چلتے, یہ جو جب 28 دن کا ہوتا ہے ایمبریو تو یہ سی کی شیپ ہو جاتی ہے, یہ مدغہ بنا ہوا 0.5 ملی میٹر اس کا سائز ہوتا ہے. 32 دن کا ہوتا ہے تو شکل یہ ہو جاتی. آگے اہم حدیث آ رہی ہے, اس کو بڑی رجسٹر کریں, اس کو رجسٹر کریں, کیونکہ اس کے ساتھ ایک حدیث کوٹ کر رہا ہوں. آگے 32 دن کے بعد پھر وہ 33 دن کا ہوتا ہے تو یہ شکل ہوتی. ابھی تک کچھ پتہ چل رہا ہے کہ یہ انسان کا ہے ایمبریو یا کسی حیوان کا ہے یا کسی اور جانور کا ہے یا پرندے کا ہے یا مچھلی کا ہے یا چک کا ہے, کچھ پتہ چل رہا ہے؟ یہ 33 دن ہو گئے. اس کے بعد 37 دن کی یہ شکل ہے, 37 ڈیز. کوئی ڈیفرینشیٹ کر سکتے ہیں کہ انسان کا بچہ ہے, حیوان کا بچہ ہے, مرغے کا بچہ ہے, مچھلی کا؟ کچھ 37 دن. آپ سمجھے بات کو, اب بڑی توجہ سے. اب 41 دن کا ہو گیا, یہ شیپ ہے 41 دن کی ایمبریو کی. کچھ پتہ چل رہا ہے کہ یہ کس کی شکل ہے, انسان کا ہے, حیوان کا ہے, پرندے کا ہے, مچھلی کا ہے, چکن کا ہے, ریبٹ کا ہے, کچھ پتہ چل رہا ہے؟ 41 دن ہو گئے. آپ سمجھے, اب آپ یہاں پر اللہ کی شان اور آقا علیہ السلام کی اس عظمت کا اب کریں. یہ 41 دن تک, میں اس میں بھی دکھاتا ہوں, یہ 41 دن تک شکل یہ تھی. یہ 41 دن کے ایمبریو کی تصویر ہے, ٹھیک ہے؟ اب آ جائیے, یہ 42 دن جب پورے ہو جائیں, ایک دو دن, 42 دن, تو اس کے بعد یہ تصویر ہے. اب انسان کا بچہ نظر آ رہا ہے کہ نہیں, شکل کلیئر ہو رہی ہے؟ یہ 6 ویکس کا ہو گیا ایمبریو, 42 دن گزر گئے تو انسان کی شکل ڈیفرینشیٹ ہو گیا. اب ایک دن پہلے, دو دن پہلے تک نہیں تھی, بڑی باریک چیز ہے, ایک دن پہلے تک نہیں تھی, 42 دن گزرے تو یہ شکل ہو گئی ایمبریو کی. یہ آج کی تصویریں ہیں. اب یہاں آقا علیہ السلام کی حدیث سن لیجیے. سبحان اللہ. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں, اور صحیح مسلم کی حدیث ہے, کتاب القدر باب و کیفیت خلق الآدمیہ فی بطن امہ, حدیث کا نمبر ہے 2645. آقا علیہ السلام نے فرمایا, وہ کہتے ہیں, فَإِنِّي سَمِعْتُ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَقُولُ, میں نے کانوں سے سنا کہ آقا علیہ السلام فرما رہے ہیں, یہ صحیح مسلم شریف کی, اِذَا مَرَّ بِالنُّطْفَةِ سِنْتَانِ وَأَرْبَعُونَ لَيْلَةً, فرمایا جب اس نطفہ پر رحم میں مادر میں 42 راتیں گزر جاتی ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. 42 دن جب گزر جاتے ہیں, بعث اللہ الیہا ملکاً, اس وقت اللہ فرشتے کو حکم دیتا ہے, فصورہا, وہ اس کی صورت بنا دیتا ہے کہ یہ انسان کا بچہ ہے. یہ ہے علم مصطفیٰ, اور یہ ہے رحمت مصطفیٰ, یہ انسانیت کی رہنمائی ہے. یہ آج کی تصویریں میں نے آپ کو اس لیے دکھائی ہیں تاکہ اس میں کوئی دوسری رائے, کوئی شک اور شبہ نہ رہے. 41ویں دن تک یہ پہچان نہیں تھی کہ یہ میں 41ویں دن کی تصویر پھر دکھا رہا ہوں, یہ 41ویں دن ہے. اب آپ کمپیئر کریں, پتہ ہی نہیں چل رہا کہ انسان کا بچہ ہے, اس کا ایمبریو ہے یا حیوان کا ہے.
ایک دن قبل تک. ارے کیا حکمت ہے, میرے آقا فرماتے ہیں کہ جب 42 دن گزرتے ہیں تو بندے کی صورت بن جاتی ہے. یہ ایک ایک دن کی پیمائش کون کر رہا تھا, کون دیکھ رہا تھا, کون سی مائکروسکوپ تھی, کون سی انویسٹیگیشن تھی, کون سا مطالعہ اور جائزہ تھا؟ یہ 41ویں دن کی شکل تھی اور 42 دن گزر گئے, یہ انسانی شکل و صورت واضح ہو گئی. فرمایا اذا مر سنتان و 40 لیلہ, جب 42 راتیں گزر جاتی ہیں, بعث اللہ الیہا ملکا, تو اللہ پاک اس وقت فرشتے کو بھیج کے حکم دیتا ہے, فصورہا, اس وقت اس کی صورت بنا دی جاتی ہے. آج ماڈرن ایمبریالوجی کہتی ہے کہ 41 دن تک بھی ڈیفرینشیٹ نہیں ہوتا کہ ہیومن ایمبریو ہے یا کوئی اور ایمبریو ہے, ڈیفرینشیٹ نہیں ہوتا. اور جب 42 دن گزر جاتے ہیں, 6 ویکس کمپلیٹ ہو جاتے ہیں, تو اس کے اندر بعد میں سب سے پہلے شکل ظاہر ہو جاتی ہے. پھر بات یہاں ختم نہیں کی, آقا علیہ السلام نے فرمایا وَخَلَقَ سَمْعَهَا وَبَصَرَهَا وَجِلْدَهَا وَلَحْمَهَا وَعِظَامَهَا, اس کی آنکھیں نمودار ہو جاتی ہیں. میرے آقا فرما رہے ہیں 42 دن گزرنے کے بعد جب 6 ہفتے پورے ہو جائیں, تو 42 دن سے 48 دن اور آگے 52 دن, یہ پورے جو 10 دن ہیں, آنکھیں بن جاتی ہیں, کان بن جاتے ہیں, جلد نمایاں ہو جاتی ہے, اس کا گوشت نمایاں ہو جاتا ہے, ہڈیاں نمایاں ہو جاتی ہیں. آقا نے 14 صدیاں پہلے فرمایا کہ 42 دن گزرنے کے بعد آنکھیں اور کان بن جاتے ہیں. آج سائنس دکھا رہی ہے 42 دن کے بعد یہ آنکھ نظر آ رہی ہے, یہ ایمبریو کی آنکھ نظر آ رہی ہے. اب آپ دیکھیں آنکھ, یہ تیر کا نشان ہے, نمبر 1 آنکھ ہے, یہ اس کا نمبر 2 کان نظر آ رہا ہے. نمبر 2 پہ دیکھیں فَخَلَقَ سَمْعَهَا وَبَصَرَهَا, انسانی شکل بن جاتی ہے, آنکھیں نمودار ہوتی ہیں, کان بن جاتے ہیں, یہ کان نظر آ رہے ہیں, یہ اس کا ناک نظر آ رہا ہے, یہ اس کے بازو نظر آ رہے ہیں, یہ انگلیوں کا پنجہ نظر آ رہا ہے, یہ پاؤں کا پنجہ نظر آ رہا ہے, یہ اس کے جسم کے مختلف اعضاء نظر آ رہے ہیں, ہارٹ کی جگہ نظر آ رہی ہے, لیور کی جگہ نظر آ رہی ہے, یہ پوری کی پوری شکلیں آرگنز کے ابھار اور نمایاں ہو جاتے ہیں. فرمایا 42 دن کے بعد یہ ظاہر ہوتا ہے. ارے یہ تو 1500 سال تک ابھی تک کسی کو پتا نہیں تھا, یہ تو آج سائنس کو معلوم ہوا, تاجدار کائنات انسانیت کو پہلے بتا چکے ہیں. یعنی آپ دیکھیے 32 دن عمر تھی ایمبریو کی, 32 دن, تو یہ شکل تھی. کوئی پتا چلتا ہے کیا بلا ہے؟ 32 دن تک یہ شکل تھی. یہ ہے 32 دن کی حالت 40 دن سے پہلے, حالانکہ اس میں آنکھوں کے لینس پیدا ہو چکے ہیں 32 دن میں, نوز کی جگہ نظر آ رہی ہے مگر بنا نہیں, آم کے پوائنٹس نظر آ رہے ہیں, ٹیل نظر آ رہی ہے, سومائٹس ہیں, آرگن کی جگہ نظر آ رہی ہیں. یہ پھر جب 35 دن ہو جاتے ہیں, یہ 35 دن کی شکل ہے. یہ جو ایک ایک دن میں تبدیلی آ رہی ہے, میرے مصطفیٰ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ آپ کہتے ہیں آقا دیکھتے نہیں ہیں, آقا کو علم نہیں ہے. یہ قرآن نے دن بیان نہیں کیے, یاد رکھ لیں, قرآن نے دن بیان نہیں کیے, یہ صرف حدیث میں آئے ہیں. ایک ایک دن کی ڈیولپمنٹ میرے آقا بتا رہے ہیں. وہ تو تمہیں اس وقت بھی جانتے ہیں جب تو نطفہ تھا, وہ تیرے اس حال کو بتاتے ہیں جب تو علاقہ بنا, وہ اس حال کو بتاتے ہیں جب تو مدغہ بنا. جب 32 دن کا تھا مصطفیٰ نے اس وقت بتایا, 33 دن کا حال بتایا, 35 کا بتایا, 40 کا بتایا, 42 کا بتایا. آپ کہتے ہیں خبر نہیں مصطفیٰ کو, اس سے بڑھ کر علم کیا ہے؟ اکتالیس دن کا ہوا ایمبریو تو یہ شکل ہے, ابھی تک کوئی صورت نہیں بنی, کچھ پتہ نہیں چلتا کہ کیا ہونے والا ہے. 42 دن دیکھیے نا سگنیفیکینس عدد, ادھر ایک دن آگے نکلا ہے 42 دن. اور پھر فرمایا اذا مر سنتان و 40, یہ نہیں کہا کہ 22nd day, نہیں, فرمایا 42 دن جب گزرتے ہیں,
تو اس کے بعد یہ حالت ہو جاتی ہے, یعنی سکسٹھ ویک جب شروع ہو جاتا ہے 48 days کے آگے یہ شکل آکال ہے بیان فرما دیے بن جاتی ہے. یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کچھ عطا کیا انسانیت کو, انسانیت قیامت کے دن تک بھی, قیامت کے دن تک اپنے پلکوں سے جھاڑو دے آقا کے در کا, تو حضور کا احسان نہیں چکا سکتے. حضور نے اتنا کچھ علم دے دیا انسانیت کو, یعنی یہ بات اسٹیبلشڈ ہے کہ 42nd day کے بعد ہیومن شیپ بگنس ٹو بی ریکگنائزیبل, اس سے پہلے نہیں ہوتا. اور جب 48 days کا ہوتا ہے 48 days, پھر یہ شکل ہو جاتی, آگے بڑھتی چلی جاتی, بڑھتی چلی جاتی. اور پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور چیز دیکھی, بڑی عجب چیز فرمائی, ارشاد فرمائی, یعنی علاقہ کو کہا نا لیچ کا, تو ایک جگہ قرآن مجید نے کہا مدغتن کے علاقہ کے بعد, من مدغتن مخلقتن وغیر مخلقتن, جب مدغہ بنتا ہے تو اس وقت مدغہ کا کچھ حصہ ایسے نظر آتا ہے ڈیفرینشیٹڈ, یعنی کچھ حصہ اس کا ڈیفرینشیٹڈ نظر نہیں آتا, یعنی مخلقتن وغیر مخلقتن. اب یہ تصویر پتہ نہیں آپ کے پاس ہے یا نہیں بیٹے, یہ میں یہاں سے کنسنٹریٹ کر لیں, یہ نظر آ رہا ہے یہ 24-25 days کی عمر کا علاقہ ہے, 24-25 days کی عمر کا علاقہ ہے, وہ لیچ لائک جونک کی طرح کا جو وجود ہے. کہا کچھ ڈیفرینشیٹڈ ہے, کلیئر فرق نظر آتا ہے, کچھ انڈیفرینشیٹڈ ہے. اب اس کی تصویر ہے 24-25 days کی, آپ کو نظر آ رہا ہے مخلقہ وغیر مخلقہ, آدھا ڈیفرینشیٹڈ نظر آ رہا ہے, تصویریں دیکھیں, اور آدھا غیر ڈیفرینشیٹڈ نظر آ رہا ہے. اور پھر اگلی چیز جو بڑی امپورٹنٹ وہ یہ کہ 24-25 days ہیں, اس پہ ایک دن گزرتا ہے تو شکل چینج ہو جاتی. اس کو فرمایا فخلقنا العلاقۃ مدغۃ, فخلقنا المدغۃ عظاما, ایک دن کے بعد. یہ تصویر تھی بالکل سیدھی, ایسے جیسے الف لکھتے ہیں نا آپ, ذرا تھوڑا سا ٹیڑھا کر کے, وہ شکل تھی. ایک دن کے بعد اس کی شکل بریکٹ کی طرح ہو گئی ہے, 24 days پہ 1 day, 25th day بریکٹ کی طرح شکل ہو گئی, 26 days کے بعد 1 day, 27th day سی کی طرح کرو کی شکل ہو گئی. ہر 1 day کے بعد اس کی شیپ چینج ہو رہی ہے, کرو آ گیا ہے. 28th day ہوا, 29th, تو یہ پوری کی پوری شیپ چینج ہو گئی. چونکہ تیزی سے ہر روز شکلیں چینج ہو رہی ہیں, اس کو قرآن کہتا ہے فخلقنا العلاقۃ مدغۃ فخلقنا المدغۃ عظاما, فا لگا کے بیان کر دیا, ہر دن اس کی شکل تبدیل ہوتی چلی جاتی. یہ کس نے بتایا؟ آقا نے انسانیت کو بتایا. اور پھر جو لفظ استعمال کیا مدغہ, اس کا ایک معنی ہے چیوڈ لمب, اس کا دوسرا معنی ایک اور ہے, وہ یہ کہ پیس آف میٹ اس کا سائز اتنا ہو دیٹ کین بی چیوڈ, اس کو عربی میں مدغہ کہتے ہیں. ایک ہے دانتوں کے چبانے کی نشان, ٹوتھ پرنٹ. دوسرا معنی مدغہ کا عربی میں ہے اتنی بڑی بوٹی کا سائز ہو کہ وہ دانتوں میں چبائی جا سکے. جب بہت چھوٹی ہوتی ہے تو اسے چبا نہیں سکتے, وہ دانتوں میں پھنس جاتی ہے, چبانے کے قابل ہو اس کو عربی میں مدغہ کہتے ہیں. اب جب قرآن نے لفظ مدغہ استعمال کیا تو بڑی دلچسپ چیز اور ایمان افروز وہ یہ ہے کہ اس وقت جب مدغہ بنا اس وقت اس بوٹی کا سائز 1 cm ہو چکا ہوتا ہے, 1 cm, اور 1 cm بنتا ہے 10 mm سے. ایم آئی رائٹ؟ 10 mm ہو تو 1 cm بنتا ہے, اور مدغہ بننے سے پہلے اس کا سائز جب وہ علاقہ ہوتا ہے اس کا سائز 3.5 mm ہوتا ہے, یا اس سے بھی کم ہوتا ہے, اس سے بھی کم ہوتا ہے.
جب اس کا سائز اتنا چھوٹا تھا اس کو قرآن نے علقہ کہا, مدغہ نہیں کہا, چونکہ چبانے کے قابل نہیں ہوا تھا. ایک سینٹی میٹر اس کا سائز بنے تو وہ چبانے کے قابل ہے. اس وقت ٹرم بدل دی قرآن نے, پہلے علقہ کہتے رہے اور جب ایک سینٹی میٹر سائز ہو گیا اور اس سے زائد تو اس کو مدغہ کہہ دیا. اور یہ جو مدغہ ہے, جب ساتواں ہفتہ شروع ہوتا ہے سیونتھ ویک, تو یہ مدغہ جو ہے اس میں اسکیلیٹن وغیرہ ہڈیوں کے سارے شروع ہو جاتے ہیں. جب وہ پروسیس شروع ہوتا ہے ہڈیوں, اور یہ جو میں نے دونوں معنی بیان کیے ابن الفارس نے موجم اللغہ میں بیان کیا, ابو حیان نے البحر المدید میں بیان کیا, اسی معنی کو شوکانی نے فتح القدیر نے بیان کیا, تفسیر بیداوی میں بیان کیا, ابن کثیر نے بیان کیا, بکائی نے النظم و الدرر میں بیان کیا, آلوسی نے روح المعانی میں بیان کیا, ابن الجوزی نے ذات المصیر میں, اور قرطبی نے الجامع الاحکام میں, زمخشری نے الکشاف میں. یہ میں نے سارے تفسیروں کے حوالے دے دیے. کوئی یہ نہ کہے کہ یہ لغت میں سے صرف گھڑ کے میں نے سمجھا دیا ہے, بھائی آئمہ تفسیر حدیث کی روشنی میں یہ معنی بیان کر چکے ہیں کہ لیچ لائک اس کا وجود ہے اور سائز اس کا ایک سینٹی میٹر ہوتا ہے, چیو لم تب وہ چبایا جا سکتا ہے. یہ اللہ رب العزت نے جو اس کو شان عطا کی, یہ وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے علم دیے انسانیت کو, اور اسی طرح تمام علوم انسانیت پر کھولے. آقا علیہ السلام نے تمام علوم کھولے انسانیت پر, یہ امبریالوجی تک ہی محدود نہیں ہے, سارے علوم انسانیت پر کھولے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے میڈیکل سائنسز کھولی, باٹنی کھولی, اس کے دروازے کھولے, مکینکس کے کھولے, زوالوجی کے کھولے, بیالوجی کے کھولے, جیالوجی کے کھولے, اپتھلمالوجی کے کھولے, انستھیزیا کے دروازے کھولے, کیمسٹری کے کھولے, میتھمیٹکس کے کھولے, فزکس کے کھولے, مکینکس کے دروازے کھولے, ڈائنامکس کے کھولے. میرے پاس ٹائم نہیں ہے کہ میں اس میں سے ایک ایک سبجیکٹ کو بھی کتابوں سے بیان کروں, یہ سب کچھ بیان کیا, یہ کتابیں پڑھی ہیں ساری, ان کے اندر درج ہے. سوشیالوجی کے کھولے, جیوگرافی کے, کمیونیکیشن کے, اسٹرانومی کے, اسٹرالوجی کے, الجبرا کے, جیومیٹری کے, میڈیکل ڈرگز, میڈیکل سائنسز, فارماکولوجی کے, سرجری کے, آقا علیہ السلام نے انجینئرنگ کے, ٹیکنالوجی کے, یہ ساری جو ہیومن سائنسز ہیں آقا علیہ السلام نے سب کے اشارے دے کر دروازے کھولے اور آگے انسانیت کو ترغیب دی کہ انسانیت ان چیزوں کے اوپر تحقیق کر کے علم کو آگے بڑھائے گی. اور یہ علم مکہ اور مدینہ سے جو آقا علیہ السلام نے دیا, اس علم کی میراث کو لے کے صحابہ شام میں پہنچے, بغداد میں پہنچے, بصرہ پہنچے, دمشق پہنچے, ایران میں پہنچے, پرشیا میں پہنچے, اسپین فتح کی, افریقہ میں پہنچے, کورڈوبا میں پہنچے, اور پھر ان ذرائع سے وہ سارا علم یورپ میں پہنچا. یہ سارا علم یورپ میں پہنچا. جان برونوفسکی لکھتا ہے دا اسینٹ آف مین میں, یہ کتاب ہے دا اسینٹ آف مین, جان برونوفسکی کی, اس کے ریفرنسز ہیں, تبھی میں مختصر بیان کر رہا ہوں. وہ لکھتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیڈ بن فرم دیٹ اسلام واز ناٹ ٹو بی اے ریلیجن آف میریکلز, اٹ بیکیم این انٹلیکچوئل کنٹینٹ, اے پیٹرن آف کنٹمپلیشن اینڈ انالیسز. رابرٹ بریفالٹ لکھتا ہے اپنی کتاب دا میکنگ آف ہیومینٹی میں, یہ دا میکنگ آف ہیومینٹی یہ پڑھی, وہ کہتا ہے فار آل دو دیر از ناٹ اے سنگل ایسپیکٹ آف یورپین گروتھ in which the decisive influence of Islamic culture is not traceable. And he further writes, what we call science arose in Europe as a result of a new spirit of inquiry, of new methods of investigation, new methods of experiments, observation, measurement, development, unknown to the Greeks. All these new methods were unknown to the Greeks. That spirit and those methods were introduced into the European world by the Arabs. کہتے پہلے تو یونان کا علم تھا نا, گریک اس علم سے واقف ہی نہیں تھا,
یہ یورپ میں اور انگلینڈ میں عرب مسلمانوں حضور کے غلاموں کے ذریعے پہنچا. جوزف شیخٹ اور سی ای بوزورتھ وہ دا لیگیسی آف اسلام میں لکھتے ہیں. وہ کہتے ہیں دیر از نو ڈاؤٹ دیٹ دا اسلامک سائنسز ایگزرٹڈ اے گریٹ انفلوئنس آن دا رائز آف یورپین سائنسز اینڈ ان دس رینیسنس آف نالج ان دا ویسٹ دیر واز نو سنگل انفلوئنس بٹ ڈائیورس ونز. The main influence was of course from Spain, then from Italy and Palestine, who had mixed with Muslims, the Europeans, and European culture with Muslim culture. Sara Europe ke andar sciency knowledge is channel se aaya. Number tareekh dan hai Professor Hitti, wo apni kitab History of the Arabs mein likhta hai. Professor Hitti wo kehta the bulk of this scientific material, whether astronomical, astrological or geographical, penetrated the west through Spanish and Sicilian Islamic channels. ye arabon aur islam ke channel ke zariye pahuncha. aur professor Hitti again writes, not only are most of the star names in European languages of Arabic origin, but a number of technical terms are likewise of Arabic etymology and testify to the rich legacy of Islam to Western Europe. ye sare ulum wo bayan karte hain ke musalmanon ke zariye pahunche puri duniya tak. aur Jacob jo hai Bronowski wo likhta hai apni kitab The Ascent of Man, wo kehta hai the coming of Islam, bada important paragraph hai پیج کتاب کے پیج 129 پر. دا کمنگ آف اسلام 600 ایئرز آفٹر کرائسٹ واز دا نیو پاورفل امپلس. اٹ اسٹارٹڈ ایز اے لوکل ایونٹ انسرٹن ان اٹس آؤٹ کم بٹ ونس محمد کنکرڈ مکہ ان AD 630 اٹ ٹک دا سدرن ورلڈ بائی اسٹارم. سدرن ورلڈ ان 100 ایئرز Islam captured Alexandria, established a fabulous city of learning in Baghdad, and thrust its frontier to the east beyond Isfahan in Persia, and Muslim empire reached from Spain or southern France to the borders of China and India, an empire of spectacular strength and grace, while Europe lapsed in the dark ages. aur wo kehta hai Mohammedan writers, Mohammedan musannif, depersonalized and formalized the Godhead, and mysticism of Islam is not blood and wine, flesh and bread, but an unearthly ecstasy. aur wo bayan kar hatta ke ye jo aap likhte hain 1 2 3 4 5 6 ye jo 19 215 16 ye jo numericals hain modern decimals, اس کے موجد بھی غلامان مصطفیٰ ہیں. یہ ویسٹرن ورلڈ میں ایجاد نہیں ہوئے, یاد رکھ لیں. یہ ویسٹرن ورلڈ اور یورپ نے ایجاد نہیں کیے. گریک سے جو نالج آیا تھا میتھمیٹکس کا اور نیومیریکلز کا اور ڈیسیملز کا, وہ تھا جیسے لکھتے ہیں آپ رومن طریقے میں 1 پھر 2 پھر 3 پھر اس طرح 4 پھر 5 پھر 5V کے بعد 1 6 پھر 10 لکھنا ہو تو X لکھتے ہیں, 20 لکھنا ہو تو 2 بار X لکھتے ہیں, 30 لکھنا ہو تو 3 بار X لکھتے ہیں. اس طرح پھر آپ 10 کے بعد 15 لکھنا ہو تو XV1. اس طرح یہ طریقے تھے لکھائی کے, یہ طریقے تھے. حتیٰ کہ اگر لکھنا ہو 1825 1825 اگر یہ لکھنا تھا تو لکھا جاتا تھا MDCCCXXV. اس طرح نیومیریکل لکھتے تھے, اس کا مطلب ہے 1825. یہ انسانیت تو مر گئی ہوتی XVDCC لکھ کر, پوری سطر پورا برمنگھم ہی ختم ہو جاتا. آپ کو لکھنا پڑ جاتا اگر 1,00,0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 00,
زیرو اور صفر بھی عرب نے اسلام نے ایجاد کیا. ویسٹرن ورلڈ کے پاس زیرو بھی نہیں تھا,
modern decimals bhi nahi the, numbers bhi nahi the, notations, numerical, jo, wo bhi nahi the. 1, 2, 3, 4, 5, iska mujad bhi huzur ka deen hai. M was equal to 1000. Agar 1000 likhna hai to likhte the M. Agar 500 likhna hai to likhte the D. Agar likhna hai 100 to likhte the C. MDC means 1000 plus 100 plus 500 plus 100, 1600 likhna ho to likhte the MDC. 300 likhna hai to CCC. XX ka matlab hai 10 plus 10. Ye nizam tha. Aur V ka matlab tha 5. Islam ne replace kar diye sare figures ko modern decimal notation ke saath. Aur still isko history ki zuban mein Arabic notations kehte hain. Ye insaniyat par ehsaan, huzur ki rahmat nahi to aur kya hai. Ye kisi maghrib ne nahi diye, yaad rakh lein. Is tarah zero, ek ke saath ek zero lag diya, 10 ban gaye. You put 2 zeros, it becomes 100. You put 3 zeros, becomes 1000. 4 zero likh dein, becomes 10,000. Is tarah 5 zero kar dein to ek 100,000 ban gaya. Million, billion, trillion, zero lagate jayein. Zero ka concept bhi Mustafa ki rahmat. Mathematics. Aqa ke ghulamon ne diya hai. Ye kitab mein likhte hain, The Ascent of Man mein, page 131. The Arabic notation requires the invention of a zero. The word zero and sifr are Arab words. Zero bhi aur sifr. Sifr kehte hain na. Ye Arab words hain. So are algebra, Arab world hai. Almanic, Arab world hai. Zenith, Arab world hai. A dozen others in mathematics and astronomy. The Arabs brought the decimal system from India about itne, but it did not take hold in Europe for another 500 years after that. Europe ko Islam se mila. अरबों से मिला. फिर ये तमाम इस्लामिक स्पेन का पूरा दौर इस्लाम का साइंसी तरक्की का. फिर जब दोबारा स्पेन को फतह किया, मसीही दुनिया ने दोबारा फतह किया, तो फिर वो इस्लाम के सारे इल्म को अपने मुल्कों में ट्रांसलेशन शुरू करने लगे और ट्रांसलेशन मूवमेंट शुरू हुई. जैसे मुसलमानों ने ग्रीक नॉलेज को और पूरी दुनिया के नॉलेज को ट्रांसलेट किया था और जमा किया था, साथ 800 साल के बाद इस्लाम की सारी साइंसेज और टेक्नोलॉजीज क्रिश्चियन यूरोप ने इस्लामिक स्पेन से तर्जमे किए इस्लामिक लैंग्वेजेस के. और ये मॉन्टगोमरी वाट है, मॉन्टगोमरी वाट, उसकी किताब है इन्फ्लुएंस ऑफ इस्लाम ऑन मेडिवल यूरोप. उसका पेज 58 से शुरू हो जाता है वो, और वो पूरा राबता बताता एक एक का नाम गिनकर. उन्होंने क्रिश्चियन स्कॉलर्स के, बिशप्स के, बड़े बड़े पोप्स के, लीडर्स के नाम लिखे हैं जो स्पेन गए, जिन्होंने किताबें ली. एक एक शख्स ने एक एक 100 किताबों के अरबी से लैटिन में तर्जमे किए, जर्मन में तर्जमे किए. मेडिसिन नॉलेज का जर्मन स्कॉलर्स ने, इटालियन स्कॉलर्स ने, अफ्रीकन स्कॉलर्स ने सलर्नो में, टोलेडो में ये तर्जमों के घर बने. पोप इन्वॉल्व हुए, मुख्तलिफ स्कॉलर्स इन्वॉल्व हुए. टोलेडो 1085 में हुआ, उनके मुख्तलिफ लोग हैं जिन्होंने फिर ट्रांसलेशंस की अरबी की, इस्लामी साइंस और तारीख की किताबें यूरोप की मुख्तलिफ लैंग्वेज में ट्रांसलेट हुई. स्कॉटलैंड का माइकल स्कॉट, ये स्कॉटलैंड का, उसने 1236 से पहले स्कॉटलैंड में डेथ हुई, इसने तर्जमे किए. ज्यूज अब्राहम है हिया का, उसने तर्जमे किए. हाली अब्बास की किताबों के तर्जमे किए. इस तरह इंग्लैंड के स्कॉलर थे, फ्रांस में जाके पढ़े, फिर सिसली गए, फिर इस्लामिक स्पेन गए और तर्जमे करके इंग्लैंड में लेके आए. इंग्लैंड में, लंदन में, कैम्ब्रिज में, ऑक्सफोर्ड में लेके आए, बगदाद यूनिवर्सिटी के लेके आए, निजामिया के लेके आए, मुस्तनसरिया के लेके आए, कॉर्डोवा से लेके आए, डमास्कस से लेके आए. फिर ये तर्जमे हेब्रियू में हुए अरबी से, लैटिन में हुए, जर्मन में हुए, इब्ने एज़रा ने किए, और रोम के अंदर आर्च बिशप ऑफ कैंटेबरी ने काम किया. उस जमाने का आर्च बिशप ऑफ कैंटेबरी सिसली में जाकर, हॉयनस्टॉफन में जाकर,
عرب کی تمام جتنی کتابیں تھیں سینکڑوں کی تعداد میں میتھمیٹکس میں، آسٹرانومی میں، میڈیسن میں، یورپ میں ٹرانسلیٹ ہوئی، فرانس کے ذریعے ان تمام کتابوں کے ذریعے یہ ٹرانسلیشن کرتے کرتے اس وقت آکسفورڈ میں یہ ترجموں کے دروازے کھلے اور یہاں اسلام کا پورا ذخیرہ ماڈرن انگلش اور یورپین لینگویج میں ٹرانسلیٹ ہوا۔ مامون اور رشید کے زمانے میں جو مسلمانوں نے کام کیا تھا پوری دنیا کے علم کو ٹرانسلیٹ کر کے اسلامی دنیا میں محفوظ کرنے کا، 800 سال کے بعد یورپ اور انگلینڈ کے تمام لوگوں نے اسلام کے ذخیرہ علم کو ان زبانوں میں منتقل کیا، ان زبانوں میں۔ اور آخری چیز یہاں میں بطور ریفرنس کوٹ کرنا چاہتا ہوں، وہ بڑی امپورٹنٹ ہے اور وہ ذہن نشین کرنے والی ہے، اور وہ یہ کہ یہ جتنے اسکالر ہمارے ہوئے یہ اسلامی دنیا کے سائنسدان، انہوں نے جو کچھ ذخیرے چھوڑے اور ان کے اسلامک ورلڈ میں جتنے ٹرانسلیشنز ہوئے، اور وہ جو بڑے بڑے سائنسدان اس پوری دنیا میں جن کے نام ہم تاریخ میں پڑھتے ہیں اور ان کے تذکرے سنتے ہیں، ان کی اچیومنٹس جو اسلامی ورلڈ میں ہوئی وہ ساری کی ساری ویسٹرن ورلڈ میں ٹرانسلیٹ ہوئی۔ اور اگر صرف ان ناموں کو جمع کریں، ان ناموں کو ہی صرف، تو ان کی لسٹ اتنی بڑی بن جاتی ہے جس کا تصور نہیں کر سکتے کہ جن کے کام انگلینڈ میں، اسکاٹ لینڈ میں، یورپ میں، جرمنی میں، اسپین میں سارے ٹرانسلیٹ ہوئے۔ ابن جلجل، اس کے کام میڈیکل ہربز کے اوپر پروڈیوس ہوئے اسلام کے، یہ 322 ٹو 384 ہجرا، آقا علیہ السلام کے دور کے 300 سال کے بعد۔ ابو جعفر ابن الجزار ٹونیزیا کے 369 ہجری، 4th century، وہ ڈرگ تھیراپی کے اوپر ساری چیزیں اور سمٹمز اور ڈیزیزز کے ٹریٹمنٹ کے اوپر 30 کتابیں تھیں جو ٹرانسلیٹ ہو کے یورپ میں اور انگلینڈ میں آئیں۔ عبداللطیف البغدادی، اناٹمی میں ان کی اسٹڈیز ٹرانسلیٹ ہوئیں لیٹن، جرمن اور فرینچ لینگویج میں۔ اور اسی طرح پھر ابن سینا کی کتاب القانون فی الطب ٹرانسلیٹ ہوئی، جس کو کینن کہتے ہیں، میڈیکل کینن، وہ لیٹن میں ٹرانسلیٹ ہوئی 12th century تک، پھر یورپ میں 17th century تک ٹیکسٹ بکس آف میڈیکل سکولز رہی، اور 100 کتابیں ابن سینا کی الگ لکھی جو انگلینڈ میں اور یورپ میں ٹرانسلیٹ ہوئیں لیٹن، جرمن، فرینچ، اٹیلین اور انگلش لینگویجز میں، اور آکسفورڈ یونیورسٹی میں صدیوں تک پڑھائی جاتی رہی۔ یہاں سے ماڈرن نالج ڈیولپ ہوا۔ زکریہ القزوینی، انہوں نے ارسٹوٹل سے لے کے ان کے زمانے تک سائنسی غلطیوں کو دور کیا اور وہ نالج کمپلیٹ ہوا۔ زکریہ القزوینی کے بعد حمداللہ القزوینی اور ابن النفیس ماڈرن میڈیسن کے وہ فاؤنڈر ہوئے۔ 13th-14th century تک انہوں نے ہارٹ اور لنگز کا کنیکشن بیان کیا، ابن النفیس نے، دنیا میں کسی کو معلوم نہیں تھا۔ انہوں نے بتایا کہ آرٹریز آکسیجنیٹڈ آکسیجن لے کے بلڈ کو باڈی میں سپلائی کرتی ہیں، اور بتایا کہ وینز ڈی آکسیجنیٹڈ بلڈ واپس ہارٹ کی طرف لاتی ہیں، اور آکسیجنیشن کے لیے لنگز میں جاتا ہے۔ یہ سارا فینومینا ابن النفیس نے آج سے 800 سال پہلے بیان کیا، جو ماڈرن میڈیسن اور جو ہماری ہارٹ کی جو پوری تفصیل وہ اس کے اوپر۔ علی بن عیسیٰ، انہوں نے 3 volumes کی کتاب لکھی آنکھوں کی امراض پر، وہ ترجمے ہوئے لیٹن میں، جرمن میں، پھر انگلش میں، انگلینڈ کے اندر نالج آیا۔ البیرونی نے 11th century میں فزکس کے اندر لکھ دیا، پہلے یہ عقیدہ تھا کہ سورج زمین کے گرد پھرتا ہے۔ البیرونی نے آج سے 1000 سال قبل، 1000 سال قبل، ہی از دا فرسٹ پرسن ٹو سے دیٹ ارتھ روٹیٹس اراؤنڈ اٹس ایکسس ایون اراؤنڈ دا سن۔ اور یہ نالج گیلیلیو نے پھر جا کے بیان کیا، جس پر اس پر مقدمے چلے اور جیل کی سزا ہوئی، اور اس کو جا کے نیوٹن نے اسٹیبلش کیا۔ یہ زمین کا سورج کے گرد اور تمام جو سولر سسٹم کے اندر سیاروں کا گردش کرنا، یہ مغربی دنیا کو آج 300 سال پہلے پتا چلا، 300 سال، اور 1000 سال قبل بیرونی بیان کر چکے ہیں۔ یہ تاجدار کائنات کا احسان ہے کہ ان کے غلاموں نے سائنسی ترقی کا سارا فیض انسانیت کو عطا کیا۔
پھر زکریہ رازی نے پہنچایا, برہان الدین نفیس نے, اسماعیل جرجانی نے, قطب الدین شیرازی نے, منصور ابن محمد نے, ابو القاسم زہراوی نے, میتھمیٹکس میں, آسٹرانومی میں, میڈیسن میں, اناٹومی میں, ساری کتابیں لکھیں جو انگلش لینگویج میں, جرمن میں, فرینچ میں, اٹیلین میں, لیٹن میں ٹرانسلیٹ ہو کر یہاں ویسٹرن ورلڈ تک پہنچی. اور اسی طرح پھر ثابت بن قرآن نے چیزیں لکھیں, اور اس کے اوپر نیوٹن نے اپنی تھیوریز کو بیس کیا. البتانی نے الجبرا, جیومیٹری اور ٹرگنومیٹری اس کے اوپر ڈیولپ کیا. ابو الوفا البزجانی نے ٹرگنومیٹری کے سارے قوانین وضع کیے. خوارزمی نے الجبرا کے قوانین وضع کیے. المغربی نے پاسکل ٹرائنگل کے قوانین وضع کیے. پاسکل سے 600 سال پہلے جو پاسکل کے نام سے ٹرائنگل ہے, اس کا فاؤنڈر المغربی ہے. پاسکل نے ترجمے کے ذریعے ان کی کتابیں پڑھی. ویسٹرن ورلڈ میں وہ پچھلے نام حذف ہوتے گئے, نئے نام لکھے جاتے گئے. ابن الحیثم نے آج سے 1000 سال قبل آپٹکس کے اوپر لکھا. اور روجر بیکن اور کیپلر, انہوں نے ابن الحیثم کے اوپر کام کر کے اس کی کتب سے لیا, اور گیلیلیو نے بھی اس کے لیا, اور ٹیلیسکوپ ان کے اصولوں پر قائم ہوئی. الکندی نے فزکس کی تھیوریز لکھی. تھیوری آف ریلیٹیویٹی جو بعد ازاں نیوٹن اور آئنسٹائن جس کو لے کے ڈیولپ کرتے ہیں, یہ الکندی نے ایجاد کی آج سے 1000 سال قبل. یہ سارا نالج جو مغرب کے سائنسدانوں نے جمع کیا, وہ پڑھتے رہے ہیں اسلامی سائنس اور اسلامی تحقیقات کا مطالعہ. یہ خیرات ہے تاجدار کائنات کی, حضور کے غلاموں کی. شمس الدین نے اس طرح کی لکھی کتابیں. علی بن عباس نے سرجری کے اوپر کینسر سرجری پرفارم کی. 10th century میں کینسر پر سرجری پرفارم کی. اور کیمسٹری جابر بن حیان نے ایجاد کی. اور جابر بن حیان یہ امام جعفر الصادق کا شاگرد ہے. تو علم الکیمیا امام جعفر الصادق نے دیا, آقا کے گھرانے سے نکلا کیمسٹری کا نالج, ان کے شاگرد جابر بن حیان. اور پھر آگے سارے ابن الحیثم اور سارے رازی یہ نکلے. یعنی یہ سارا وہ ذخیرہ تھا جو مدینہ پاک میں مسجد نبوی کے منبر پہ آقا نے پھیلا دیا, اور انسانیت میں دنیا کے کونے کونے تک پہنچا دیا. یہ وہ ذخائر تھے جو لے کر حضور کے غلام دنیا میں پھیلے, کتابیں لکھیں. ایک ایک مصنف, سائنٹسٹ, اسکالر, فلاسفر, 100-100, 200-200 کتابوں کا مصنف ہوا, والیومز کا مصنف ہوا. وہ کتابیں پھر 800 سال کے بعد یورپ کی زبانوں میں ٹرانسلیٹ ہوئی دوبارہ, اور آفٹر ٹرانسلیشن یہ یورپ کا سائنٹیفک ماڈرن نالج بنا. یہ آقا کی رحمت للعالمین کی شان ہے. سارے عالم کو حضور سائنس دے گئے, ساری دنیا کو فزکس دے گئے, پوری دنیا کو میڈیسن دے گئے, پوری دنیا کو ایمبریالوجی کا علم دے گئے, کیمسٹری دے گئے, اسٹرانومی دے گئے. اپنے غلاموں کے ذریعے علم کی خیرات پوری کائنات کو بانٹ گئے. آپ کسی کو آج کسی کو علم ہے کسی کو نہیں ہے, جتنا پڑھے گا, اور کتابوں کے سمندر ہیں ان کو کھنگالے گا. یہ دیکھیے 3 volumes کی کتاب ہے, 3 volumes کی, دا وینچر آف اسلام, کانشنس اینڈ ہسٹری ان دا ورلڈ سیولائزیشن. یہ اس کا volume 2 ہے, دا ایکسپینشن آف اسلام ان دا مڈل پیریڈ. یہ جس کتاب کو اٹھائیں, سینکڑوں کتابیں بھری پڑی ہیں, سینکڑوں. اور وہ کہتے ہیں کہ کیمسٹری میں کوانٹیٹیو انالیسز اور کوالیٹیٹیو سب جابر بن حیان نے پیدا کیے, انہوں نے استعمال کیے. اور ابن الحیثم نے آگے لائٹ اسپیکٹرم کی تھیوریز آگے دیں, رینبو کی تھیوریز دیں, اس کے افیکٹ دیے, کیمرا کے کنسیپٹ دیے. اور کوپرنیکس نے جو تھیوری دی تھی, وہ جس کو لے کے گیلیلیو اور نیوٹن آگے چلے, وہ ساری تھیوری اسٹرانومی میں وہ بنیادی طور پہ ابن الحیثم نے دی تھی, اور خوارزمی نے دی تھی. آپ سینکڑوں کتب ہیں جن کا تعلق پڑھنے سے ہے, اور یہ کتب میں نے کوئی کتاب اسلامی مصنفین کی نہیں دی, یہ ویسٹرن اسکالرز ہسٹورینز ہیں جنہوں نے ان حقائق کو بیان کیا ہے. امت مسلمہ کو اور آپ کو فخر ہونا چاہیے کہ اللہ نے ایسے آقا عطا کیے, ایسے آقا عطا کیے. اور آقا علیہ السلام, اس لیے قرآن میں اللہ پاک نے فرمایا, میرے محبوب, وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا, جو کچھ آپ
نہیں جانتے تھے، انسانیت نہیں جانتی تھی، اور انسانیت جان بھی نہیں سکتی تھی، وہ سارا علم ہم نے آپ کو دے دیا اور آپ کے ذریعے انسانیت کو علم کی خیرات بانٹی۔ الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان، اللہ نے حضور کو پیدا کیا انسان کی اکمل ترین شکل میں اور حضور کے ذریعے علم ساری کائنات کو تقسیم کیا بانٹا۔ وہ یعلمکم ما لم تکونوا تعلمون، اور میرے محبوب تمہیں وہ سارا کچھ علم دیتے ہیں جو انسانیت کو معلوم نہیں تھا۔ یہ اس علم کے چند نمونے ہیں۔ انسانیت علم کے جس مقام پر 1500 سال کے بعد پہنچی، تاجدار کائنات علم کی خیرات وہ 1500 صدیاں پہلے بانٹ دی تھی انسانیت کو۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ پلٹ کر وہ در مصطفیٰ پہ آ جائیں۔ آقا علیہ السلام کی غلامی میں کامیابی ہے، آقا کی غلامی میں عظمت ہے، آقا کی غلامی میں ترقی ہے۔ جب سے ہم نے علم کا، حضور کی رحمت کا راستہ چھوڑا، ہم جاہل بھی بن گئے، انتہا پسند بھی بن گئے، دہشت گرد بھی بن گئے۔ جب تک علم مصطفیٰ اور رحمت مصطفیٰ سے ہم ملتے رہے، جڑے رہے، اس وقت تک پوری امت معتدل تھی، امن والی تھی، علم والی تھی، ترقی والی تھی۔ آج دہشت گردی بھی جہالت کی پیداوار ہے، انتہا پسندی بھی جہالت کی پیداوار ہے۔ آپ کی نسلیں، ہماری نسلیں چاہیے کہ پلٹ کر آقا علیہ السلام کی در اقدس اور دہلیز پہ آ جائیں، آقا کی غلامی میں آ جائیں، حضور سے جڑیں، حضور کی غلامی اختیار کریں، حضور سے محبت کریں، حضور سے عشق کریں، حضور کی ہر ادا سے عشق کریں، حضور کی خیرات کا فیض لیں، اور جتنا زیادہ ہو اپنی نسلوں کو علم کی طرف راغب کریں، عمل صالح کی طرف راغب کریں، آقا کی نسبت اور محبت کی طرف راغب کریں۔ اسی میں دنیا کی بھی کامیابی ہے اور آخرت کی بھی کامیابی ہے۔ اللہ رب العزت ہمارے حال پر رحم کرے اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ سے ہمیں پختہ نسبت عطا کر دے۔ وما علینا الا البلاغ۔